अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। और जनाब क्या शानदार मौसम था रात को, क्या खूबसूरत बारिश हुई और बरसती बूंदों ने मौसम सुहाना किया, चेहरे खिल उठे और बारिश में कई लोग नहाए भी, मुझ समेत। और इतनी खूबसूरत बारिश में कल इतना प्यारा तोहफा मिला जिसने मूड को मजीद चार चांद लगा दिए। 5 रुपए और 40 पैसे जो पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ है। गो कि जो ओगरा ने सिफारिशात पेश की थी वो ये थी कि जी 11 रुपए 40 रुपए जो है ना वो पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जाए 1 लीटर, लेकिन उन्होंने कहा नहीं। और होता ऐसे ही है, 24 रुपए। हमारा ओगरा का काम ही ये रह गया है कि सिफारिशात करनी, हाँ बढ़ाने कितने, 6 रुपए। अच्छा 12 रुपए कह देते हैं, फिर उसके बाद 6 रुपए हो जाएंगे। ताकि अवाम शुक्र अदा करे, अवाम शुक्र अदा करे कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि 11 रुपए 40 पैसे पेट्रोल नहीं बढ़ गया। अभी हम ये शुक्र मना रहे कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि 5 रुपए 40 पैसे तक की बात बढ़ी, आगे नहीं बढ़ी। खैर इस पे बात करेंगे क्योंकि जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है ना तो अशिया खुरानों की कीमतें बढ़ती। वैसे भी आपको पता है कि बकरा ईद आ गई है और बकरा ईद में हमने देखा है कि अदरक, लहसुन जो कि हर हंडिया में डलते हैं, टमाटर, इनकी जो कीमत है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है। लेकिन भाई क्योंकि आपको पता है अदरक हमेशा हमने देखा, अदरक लहसुन तो बहुत ज़्यादा गोश्त में तो इस्तेमाल होती है, तो वो तमाम तरह जो गोश्त में डलते हैं उनकी चीज़ें उनकी प्राइसेस होगी महंगी। और साथ में ट्रांसपोर्टेशन देखें, सब्जियों की ट्रांसपोर्टेशन हो, गोश्त की हो, जानवरों की हो, डेयरी, ये सारी डेयरी की हो, कोई भी अगर हम बात कर लें तो वो उसका ताल्लुक बराह रास्त होता है पेट्रोल से। तो जनाब यहाँ पर तो जो भी माफियाज हैं वो मुंतजर होते हैं कि ज़रा सी कीमत बढ़े तो उसके बाद हम भी अपनी कीमतें बढ़ाएं, लेकिन कीमतें कम होती हैं तो तब उसका कोई असर हमें नज़र नहीं आता। बिल्कुल, इस हवाले से बात करेंगे। और साथ में कोविड के केसेस मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। बेएहतियाती के बायस एक बार फिर कोरोना केसेस बढ़ने लगे। ईद से पहले पाबंदियों का सामना, सिंध के बाद पेशावर में भी स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया, नोटिफिकेशन भी जारी। पेट्रोल फिर महंगा हो गया, 5.5 रुपए लीटर का इजाफा। हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर शहरी बरहम। मरियम नवाज का भी हुकूमत पर तंज, कहती हैं इमरान खान को पेट्रोल की कीमत से फर्क नहीं पड़ता तो वो तो साइकिल चलाकर ऑफिस आते हैं। सऊदी अरब में पहली बार खवातीन के लिए साइकिलिंग क्लब बन गया। हुकूमती सपोर्ट सिस्टम के तहत खवातीन की बड़ी तादाद खेलों के मैदान का अब रुख कर रही है। और कराची की 19 साला लड़की गुलाबी बकरों का कारोबार करती है। जानवर पालने के शौक ने तालिबा को फार्म का मालिक बना दिया। लाइव स्टॉक का कारोबार खूब चमकने लगा। जी जनाब, तो शो का आगाज करेंगे आपकी और हमारी सेहत के हवाले से, एक नहायत ही अहम और दिलचस्प खबर के हवाले से कि आलमी इदारे सेहत के मुताबिक दुनिया भर में 80% से ज़ायद जो अफराद हैं वो फिज़िकली एक्टिव नहीं हैं, उनके पास कोई फिज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं हैं। वो ज़्यादा जो है कहते हैं ना कि जी या तो कसरत करें या फिर बाकी ऐसे काम करें कि वो फिज़िकली फ़िट रहें, वो ये काम नहीं करते। और उनमें से एक बहुत बड़ी तादाद ख़वातीन की भी है। और फिर सऊदी अरब ने, क्योंकि आजकल हमने देखा है कि सऊदी अरब में ख़वातीन के लिए काफ़ी कुछ काम किया जा रहा है, तो सऊदी अरब ने आलमी इदारा सेहत की इस वार्निंग को नहायत ही सीरियस लिया है और उन्होंने ख़वातीन के लिए सपोर्ट प्रोग्राम भी शुरू कर दिया है। अच्छा जी, एक तो ये प्रोग्राम शुरू कर दिया, लेकिन मैं ज़रा वजाहत करता चलूँ कि हमारे वो नाज़रीन जो कसरत से समझ रहे होंगे उनको पता होना चाहिए कि मदीहा नकवी का मतलब था सीन वाला कसरत, जिसका मतलब है एक्सरसाइज। दूसरा कसरत का मतलब है तो वो आप सिगरेट नोशी भी कसरत से कर सकते हैं, सो भी कसरत से सकते हैं और आराम कर सकते हैं, एक जगह बैठे रह सकते हैं। मतलब देयर हैज टू बी अ फिजिकल एक्टिविटी। इसके बारे में बच्चों के बारे में मुसलसल रो रहे होते हैं कि हमारे तो बच्चों के पास फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, जब से गैजेट्स आ गए हैं तो बच्चों के पास क्या बड़ों के पास भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं है। अब जनाब जो सऊदी अरब में जो सपोर्ट सिस्टम शुरू हुआ है, इसके तहत जद्दा में एक साइकिलिंग क्लब कायम हो चुका है और इसमें क्लब का हर मेंबर हर रोज अशफाक जस्ट इमेजिन 90 मिनट यानी कि 1.5 घंटा साइकिलिंग करता है। अल्लाह अकबर, मैं तो साइकिल को देखूं इतनी देर मुझे बुखार हो जाए। ये साइकिलिंग, अच्छा लेकिन वो वहां पर करते हैं। हाँ। कराची की सड़कों पर आए ना, आज साइकिल करें, इनको लेके हैं सब। भाई वैसे संडे और सैटरडे को होता है, लेकिन सोशल मीडिया पे जनाब कराची सिर्फ सीवीयू या वो इलाके तो नहीं है ना, यहाँ पर आप करें कौन से इलाके, नॉर्थ नाजमाबाद में करें जनाब, उसके कटी पहाड़ी के पास करें, कटी पहाड़ी के पास करें, उसके बाद गुलिस्तान जौहर के पास करें, यूनिवर्सिटी रोड पर करें। बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ पर सड़कों की सूरत हाल जो है वो काफ़ी
इत्मीनान बख्शने। आप लोगों ने इनको सर्च भी करना ना, आप लोग देखना, नज़र भी डालना चाह रहे हैं कि अच्छा ये साइकिलिंग ग्रुप कैसे काम कर रहा है, तो आप सोशल मीडिया पे देख सकते हैं जी, ब्रेव साइकिलिस्ट के नाम से अकाउंट भी मौजूद है। और सऊदी अरब में 2016 के बाद ख़वातीन की सलाहियतों को बढ़ाने के लिए हमने खुसूसी तौर पर देखा है कि इस पर तवज्जो दी जा रही है और इसमें समाजी और मुआशी शोबों के साथ खेल भी शामिल है। अभी आपने पिछले दिनों देखा होगा कि सऊदी अरब से एक खातून थी जिन्होंने की बॉटल के ढक्कनों से दुनिया का सबसे बड़ा मैप बनाया था। जी बिल्कुल, तो वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान जब से इक़्तिदार में अपने वालिद साहब के पीछे आए हैं और दर हकीकत कहा यह जा रहा है कि इक़्तिदार वही संभाल रहे हैं, तो उनके आने के बाद से ये हम देख रहे हैं कि ख़वातीन के हवाले से काफ़ी अच्छे फैसले लिए जा रहे हैं और काफ़ी बोल्ड स्टेप्स लिए जा रहे हैं। अच्छा, वहाँ पर तो जनाब साइकिलिंग क्लब बना दिया गया है, यहाँ पर अब बन जाएगा। ओ क्या प्यारी बात की अशफाक आपने। बच जाएगा, अब नहीं चाहिए पेट्रोल। हाँ, ठीक है, फिजिकल एक्टिविटी हो जाएगी हमारी। अब मैं बल्कि मेजर कर रहा था कि मेरे घर से ऑफिस का डिस्टेंस कितना है, तो उसके अंदर अगर मैं साइकिल चलाऊं तो क्या मोबाइल के छिने बगैर मैं ऑफिस पहुंच सकता हूं, या वापस जाते हुए अगर मोबाइल मुझसे ना छिने तो आई एम सीरियसली और जितने टिप खड़बे सड़कों पे हैं, अल्लाह करे सेहत सलामत ही पहुंच जाए तो बड़ी बात होगी। खैर, क्योंकि पेट्रोल की कीमत आपको पता है बढ़ गई है, तो साइकिल क्लब हमारी पूरी आवाम का बनने वाला है। 5.5 रुपए लीटर इजाफे के बाद अब जो पेट्रोल की कीमत है ओवरऑल वो होगी जी 118 रुपए। और जैसे कि हमने आपको शो के आगाज़ में बताया था कि ओगरा ने तो कहा था जी आप 11 रुपये 40 पैसे पेट्रोल की कीमत बढ़ाएं, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने 5 रुपये 40 पैसे फी लीटर इजाफे की मंजूरी दे दी है। और जो डीजल है वो 2 रुपये 54 पैसे, जो मिट्टी का तेल है ये 1 रुपये 45 पैसे, और लाइट डीजल 1 रुपये 27 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। जैसे हम शो के आगाज़ में भी कह रहे थे कि जो हमें डराया जाता है ना, जो हमारा तरार निकाला जाता है, वो कहते हैं जी हो 12 रुपये महंगे कर रहे हैं, 12 रुपये महंगे हो रहे हैं, और उसके बाद हम डर जाते हैं। फिर जब 6 रुपये महंगे होते हैं, क्योंकि हमारा दिमाग बन चुका होता है 12 रुपये का। अच्छा, उसके अंदर जो आगे से उसके लिए जो रीजंस आ रहे थे, एक ओगरा ने तो कहा था कि जी इतने वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अवाम के बेहतरीन मफाद में ये फैसला किया, और मुझे ये लगता है कि अगर मुमकिनात में से ऐसा होता कि अगर ओगरा तजवीज़ करता 6 रुपए की तो शायद 3 रुपए इजाफा होता, ये भी मुमकिनात में से था। दूसरा ये कहा जाता है, एक आर्गूमेंट आता है जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने दिया, वो ये कह रहे हैं कि जी खत्ते में अब भी जो ममालिक हैं उनमें सबसे कम कीमतें हमारे पास हैं, तो मतलब वहाँ पर उनकी परचेजिंग पावर, उनकी इनकम कितनी होती है पर कैपिटल, और वो जो टैक्स देते हैं ना, वो टैक्स उनके काम भी आता है लोगों में, जो लोग जो है ये टैक्स देते हैं वहाँ पे। खैर जी, ये हमने खबर तो आपको दे दी। अब आपको पता है कि पेट्रोल की प्राइसेस जब बढ़ती हैं तो मुल्क में जो महंगाई का सैलाब है वो कैसे आता है, और ईद करीब ज़्यादा कीमतें बढ़ती हैं तो कम राशन आता है। जी, जब ज्यादा पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो ज्यादा महंगाई आता है। तो ईद करीब आते हैं, अशिया खुरनोश की कीमतों में एक बार फिर हम देख रहे हैं कि इजाफा हो गया, और पेट्रोल की कीमत बढ़ने से भी अशिया की कीमत में फर्क पड़ेगा। सब्जियों की कीमतें, टमाटर, लहसुन, अदरक के नर्ख में हमने देखा इजाफा हुआ है। और समहाउ हम हमेशा हर साल देखते हैं कि जब भी बकरा ईद आती है ना, सब्जियों की कीमतों को पर लग जाते हैं। मतलब आप खुद देखें कि जो टमाटर हैं वो 100 रुपए किलो हो गए, कुछ किलो हो गए हैं। जो खीरा है ये 80 से 100 रुपए फी किलो। हरी मिर्च जो आपको चुंगे में मिल जाती थी, जब आप एक टाइम पे सारी सब्जियां खरीदने जाते थे, मुझे याद है मैं अपने अब्बा के साथ जाती थी, तो हरी मिर्च तो आपको वैसे दे देते थे। अच्छा, 100 रुपए की हरी मिर्च। लेकिन मैं आपको बताऊं कि 50 रुपए पाव तक हरी मिर्चें मिल रही हैं। ये शायद जो रेट्स हैं वो मंडी के तो हो सकते हैं, लेकिन आम दुकानों पे तो ऑलरेडी कीमतें बढ़ते हैं। लहसुन, अदरक बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है, और बहुत सी रेट लिस्टें तो कोई पूछता ही नहीं है उनको, ये एक अजीब सा मसला है। लेकिन बहरहाल लाहौर से हमें इसी मामले पर बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं अलमास अहमद खान, तो उनसे बात करते हैं। अलमास, बताइएगा, ऐसे तो खड़े हैं एक सब्जी की दुकान पे, लेकिन ये जो पेट्रोल प्राइस में अचानक इजाफा हुआ है, ऑब्वियसली उसके असरात हर चीज़ पे पड़ते हैं। तो पहले तो ये बताएं कि लोग क्या कहते हैं, ये जो 10 रुपए का बता के 5 रुपए इजाफा किया जाता है, 20 रुपए का बता के 10 रुपए किया जाता है, तो लोग इस सिचुएशन को समझ रहे हैं कि हो क्या रहा है? बिल्कुल जी, ये हमारे जो वज़ीर वज़रा हैं ये तो सबसे पहले अमेरिका और इधर उधर की उससे कंपेयर करते हैं, जैसे अभी भी आपने जिक्र किया। उनकी पर कैपिटा इनकम देखें, जैसे मदिया ने भी बोला, उन पे जो टैक्स देते हैं उन पे वो खर्च होता है, और हमारी पर कैपिटा इनकम देख लें और उसका मतलब वो 5 रुपये 40 पैसे, या हम पे बड़ा एहसान कर दिया। 11 रुपये बढ़ाना था तो हमने आधा बढ़ा दिया, ये तो बड़ा एहसान कर दिया। वो इससे ज्यादा भी कर सकते थे, जैसे पिछली मरतबा 25 रुपये 58 पैसे बढ़ा दिया था। ये तो अल्लाह का शुक्र है हम पे, ये वाकई एहसान है इस हुकूमत का कि हम पे सिर्फ 5 रुपये 40 पैसे बढ़ाया। और इसका इम्पैक्ट जो आएगा ये सिर्फ सब्ज़ी पे नहीं, तमाम जो ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया हैं उस पर इसका इम्पैक्ट आएगा, और आहिस्ता आहिस्ता आता रहेगा। और हम लोग असल में आदी हो चुके हैं, हम लोग इस पर कोई एहतजाज भी नहीं करते।
اگر 2.5 روپے کلو والا جو کسان سے خریدا جاتا ہے ٹماٹر خریدا جاتا ہے وہ یہاں پہ 80 روپے کلو بکتا ہے. ہم اس پہ احتجاج نہیں کرتے, یہ پیرشیبل آئٹم ہے, اگر ہم 2 دن نہیں خریدیں گے تو وہ اچھا ایگزیکٹلی. اور مہذب دنیا میں الماس ایسا ہی ہوتا ہے, کم کر دے گا. مہذب دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ لوگ ایک دن کھانا چھوڑ دیتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ اگر بھنڈی مہنگی ہو گئی تو اس کے اندر لوگ کہیں گے اوئے ہوئے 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 پتہ نہیں کیا خاص بات ہے آج کی بھنڈی میں, آج لازمی طور پر بھنڈی پکنی چاہیے. تو یہ سوچ بھی ہماری اس چیز کو پروان چڑھاتی ہے. اچھا الماس یہ بتائیے گا, ابھی کیونکہ آپ سبزی کی دکان پہ کھڑے اور اب سبزی والوں کو میرے خیال سے باہر بورڈ لگانا پڑے گا کہ جی اپنی جیب کی اوقات دیکھ کے آپ مارکیٹوں کا رخ کریں. مجھے بتائیں جو پیچھے ادرک لہسن وغیرہ سبزیاں دیکھ رہے ہیں کہ آج پرائس کیا ہے؟ ہاں یہ جو سب سے یہ دوسری بات ہے, یہ پیٹرول سے ہٹ کے یہ دوسری بات ہے. یہ جب بھی ہم مسلمان تاجروں کا یہ سلسلہ ہے, یہ رویہ ہے, ان کی روایت ہے, جب بھی عید تہوار آتا ہے مسلمانوں کا, رمضان آتا ہے, تو یہ ہم جو تاجر لوگ ہیں اس پہ اپنی کمائی کرنے کا ہر راستہ ڈھونڈتے ہیں, کوئی موقع نہیں چھوڑتے. اب یہی چیز جو میں نے ابھی ٹماٹر کی بات کی, یہ ٹماٹر چند روز پہلے 30 روپے کلو تھا, اور جو بڑی دکانیں ہیں بڑے علاقوں میں ڈی ایچ اے, گلبرگ, ماڈل ٹاؤن میں, ان میں یہ 40 روپے تھا. اب یہاں پہ 70 روپے سے لے کے 80 روپے فی کلو بک رہا ہے ٹماٹر. اور جو آپ نے ادرک کی بات کی, ادرک 350 روپے کلو تھا, آج 600 روپے فی کلو سبحان ہے. اللہ. اور یقیناً ہم جب ہنڈیا بناتے ہیں تو اس میں یقیناً دھنیا بھی ڈالتے ہیں, تو دھنیا کی پتلی سی گھٹی جو ہے وہ 40 روپے کی ہے. تو اندازہ کر لیں کہ یہ تو ہم مسلمان تاجر ایسا ہی کرتے ہیں. مطلب اب عید آ رہی ہے تو انہوں نے عید اچھی نہیں منانی, آپ الماس کیسی باتیں کر رہے ہیں. بہت شکریہ جی الماس خان, ہمارے نمائندہ موجود تھے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے بقرہ عید آتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ سبزیوں کی قیمتیں جو ہیں جو ویسے ہنڈیا میں ڈلتی ہیں ان کی چیزیں, ان کی پرائس کیسے بڑھ جاتی ہے. دھنیا 40 روپے میں جو آپ کو ویسے مل جاتا تھا, مرچیں ہری مرچیں 100 روپے میں وہ بھی آپ کو ویسے مل جاتا ہے. مطلب دھنیا پودینہ اور ہری مرچیں تو آپ کو ویسے چنگے میں مل جاتی تھی, لیکن اب چنگے میں کچھ نہیں ملتا کیونکہ پاکستان میں پیٹرول ہو گیا شدید مہنگا. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیٹرول کی پرائسز بڑھی تو اس کے بعد مہنگائی کا خدشہ اور بڑھ گیا ہے, اور دوسری جانب ایک اور خطرہ جو مسلسل ہمارے سامنے ہے وہ ہے کووڈ کا خطرہ, کیونکہ اب جو کرونا کیسز دوبارہ سے بڑھنا شروع ہو گئے ہیں, اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان یہ کہتے ہیں کہ کرونا پھر تیزی سے پھیل رہا ہے, اور کراچی میں جو مثبت کیسز کی شرح جو کل تک 17 تھی وہ آج 19 ہو گئی ہے. بالکل, اور یہ بڑا الارمنگ ہے کہ پرسنٹیج 10 سے بھی نیچے چلی گئی تھی, سنگل ڈیجٹس میں چلی گئی تھی, لیکن اب وہ بڑھ کر کہاں تک پہنچ گئی, 19% تک. پشاور کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر 9.4, وفاقی دارالحکومت میں 6.2 اور لاہور میں 3.8% ہے. شہریوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ اجتماعات میں جانے سے گریز کریں, اور وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں کہ بھارتی قسم کا وائرس مختلف ممالک میں تباہی مچا رہا ہے. اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے. بالکل جی, اس لیے بار بار آپ سے کہا جا رہا ہے اور ہم بھی آپ سے بار بار اپیل کریں کہ SOPs پہ عمل کریں, ویکسین لگوائیں, کیونکہ جو سندھ میں بڑھتے ہوئے کرونا کیسز ہیں اس پر کراچی سمیت صوبے بھر کے ریسٹورینٹس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈور ڈائننگ بھی بند کر دی گئی ہے, سنیما, جم اور انڈور گیمز پر پابندی لگ گئی ہے, اور آج سے اسکول بھی بند ہو گئے ہیں, پارک سے آنے کی اجازت بھی نہیں ہے. میٹرک اور انٹر کے امتحانات شیڈول کے مطابق البتہ ہوں گے. پشاور میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ پشاور میں بھی پازیٹیوٹی کی جو شرح ہے وہ بڑھ رہی ہے, اس وجہ سے پشاور میں بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کر دیا گیا ہے, نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے, اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبائی دارالحکومت کے علاقوں میں رات 9 بجے سے اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا جائے گا. جی بالکل, اور اس کے ساتھ ساتھ جناب جن علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ ہوگا ان میں اخند آباد, ہزار خوانی روڈ, افضل میڈیکل سینٹر روڈ, ریگل علمہ اور اعجاز آباد کے علاقے شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے تاکید بھی کی گئی ہے کہ جناب اگر لاک ڈاؤن کے اوپر عمل درآمد لوگوں نے نہ کیا تو سخت کارروائی بھی ہوگی. تو یہ اوور آل جو سچویشن ہے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اس وقت ٹھیک نہیں ہے, اور کووڈ کی چوتھی لہر جس کے بارے میں پریڈکٹ کیا جا رہا تھا اب وہ آ چکی ہے. تو اسی پر ہم مزید بات کر لیتے ہیں, اور
اس مزید بات بھی کریں گے، لیکن ظاہر ہے کہ جیسے ہم دن بدن دیکھ رہے ہیں، پہلے اگر اوور آل پاکستان کی ہم پازیٹیوٹی کا ریشیو دیکھیں کووڈ کے کیسز میں تو ہم وہ دیکھ رہے تھے کہ 2.1 تھا، 2.2 تھا، لیکن اس کے بعد سے پھر جب ہم نے ڈیلٹا وائرس کی بات کی کہ ڈیلٹا وائرس اب آ گیا ہے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ لیمڈا وائرس جو ہے، پھر اس کے علاوہ اور بہت سارے وائرسز ہم نے دیکھا کہ آ رہے، کیونکہ وائرس مسلسل میوٹیٹ کر رہا ہے، 39,000 میوٹیشن موجود ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے بھی تلقین کر رہے تھے کہ آپ نے لگوانی ہے ویکسین. کل ہم نے دیکھا ہمارے ساتھ آبندہ لاری آپا یہاں پہ موجود تھی اور وہ بھی درخواست کری تھی کیونکہ انہوں نے اپنے بھائی کو کھویا ہے کووڈ کی وجہ سے، تو وہ التماس کری تھی کہ خدارا یہ ویکسین لگوائیں. ابھی تو آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ حکومت پاکستان نے آپ کے لیے اپنے خرچے پہ ویکسین منگوا کے آپ کو مفت ویکسین لگوا رہی ہے. صحت کے شعبے میں کتنے کم بجٹ ہے اور اس کے باوجود حکومت کی جانب سے کیا جا رہا ہے، اور اب تک 2 کروڑ افراد کو ویکسین لگ چکی ہے. پہلی ڈوز لگی ہے، دوسری ڈوز لگی ہے. کمپلیٹ جو ڈوز لگی ہے لوگوں کو ان کا فگر اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن جو سنگل ڈوز بھی اگر کسی کو لگی ہے تو وہ تعداد 2 کروڑ تک پہنچ چکی ہے. دس از گڈ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ باقی جو 18 کروڑ عوام رہ جاتے ہیں، اگرچہ کہ پاکستان کی آبادی 22 کروڑ ہے، تو اس صورت میں پھر یہ ہے کہ ان کی ویکسینیشن بھی ہونا ضروری ہے. انفارچونیٹ از دیٹ کہ ہم ابھی بھی لوگوں کو کنونس کریں کہ بھائی ویکسین لگوائیں، اپنے اور اپنے فیملی کو امیونٹی دیں کہ آپ اس کووڈ سے فائٹ کر سکیں. آپ دیکھنے کے شہروں میں کیونکہ بقرعید بھی قریب ہے اور اس کے بعد پازیٹیوٹی جو ریشیو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. جو کل 17 تھا وہ آج کراچی میں 19 ہو گیا ہے. ہم جب پشاور کی بات کریں تو پشاور میں 9.4 جو ہے وہ پازیٹیوٹی ریشیو ہوگی. تو اب آپ خود سوچیں کہ کیا صورتحال آگے ہونے جا رہی ہے، اور اسی وجہ سے اب اسمارٹ لاک ڈاؤن کا پشاور میں تو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. سمہاں ابھی پنجاب میں کیسز کم ہے اور اسی والے سے بات کریں گے. مشیر صحت پنجاب حنیف فتافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حنیف صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے ملک میں جو کرونا کی جو 4th ویو آئی ہے اسے ریشیو جو ہے کتنا بڑھتا دوبارہ سے چلا جا رہا ہے، لیکن سمہاں اور اچھی بات بھی ہے کہ لاہور میں ابھی پرسنٹیج کم ہے. لاہور میں پرسنٹیج دیکھ رہے ہیں 3.8%. یہ کیا صرف لاہور میں ہی ہے یا پنجاب کے باقی شہروں میں بھی ایسی صورتحال ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کافی چوتھی ویو جو انتہائی خطرناک ہے، جو بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. تو سب سے زیادہ جو ہمارے پازیٹیوٹی ریٹ ہے وہ لاہور میں ہے، جس طرح آپ نے بتایا 3.8%. تو وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب عثمان بزدار صاحب کی ہدایت سے پچھلے ویک جو ہماری کرونا ایکسپرٹ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ یہ ویک ہم امپلیمنٹیشن آف SOPs اور ویکسینیشن کا یہ ویک ہم منا رہے ہیں. اچھا. اس میں اس وقت ہمارے جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے کنٹرول روم قائم کر دیے ہیں. جو جتنی ہماری مویشی منڈیز ہیں، جتنی ہماری پارکس ہیں اور رش والی جگہ پہ ہیں، وہاں پہ انشور کیا جا رہا ہے کہ خاص طور پر ماسک کے اوپر انشور کیا جا رہا ہے. اور جتنے لوگ مویشی منڈی کو وزٹ کر رہے ہیں ان کا ٹمپریچر چیک کیا جا رہا ہے. اور خاص طور پہ ہمارے جو 5 بڑے شہر ہیں پنجاب کے، جی ان کو ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ اگست تک 40% اپنی ویکسینیشن کمپلیٹ کریں. اچھا. پنجاب میں اس وقت 670 سے زائد ویکسینیشن سینٹر کیمپ کیے گئے ہیں جہاں پہ الحمدللہ ڈیلی بیسس. فتافی صاحب یہ بتائے گا کہ آگے عید کی 3 چھٹیاں ہیں، تو کیا عید کی ان 3 چھٹیوں میں بھی، کیونکہ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ ویکسینیشن کا جو پروسیس ہے جاری و ساری رہے گا، یہ 3 دن آپ بریک دیں گے؟ جی یہ ابھی اس کی انفارمیشن انشاءاللہ ہم میڈیا کے تھرو عوام کو دے دیں گے. شاید ہم عید کے جو 2 دن ہیں ویکسینیشن سینٹر شاید آپ ہوں گے. باقی ویکسینیشن کا پروسیس انشاءاللہ چلتا رہے گا. عید اور سیکنڈ ہے، یہ جو 2 دن ہے یہ ویکسینیشن کے سینٹر آپ. اچھا. تو حنیف صاحب عید کے اوپر جیسے کہ SOPs کیا ہوں گی؟ ظاہر ہے کہ لوگ قربانی کریں گے اور اس کے اندر پھر ملنا ملانا بھی ہوتا ہے، لوگ رشتہ داروں کی طرف بھی جاتے ہیں. تو آپ اس عمل کے روک تھام کے لیے کیا کوئی احکامات آپ لوگ جاری کرنے کا سوچ رہے ہیں؟ جی پاکستان میں سمجھتا ہوں وہ واحد ملک ہے کہ عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق جہاں پچھلے 2 رمضان میں مساجد کھلی رہی ہیں، تو یہاں پہ عوام کی بھی ہمیں سپورٹ حاصل رہی ہے کہ عوام نے SOPs کے اوپر عمل کیا ہے. میں دوبارہ آپ کے اس چینل کے توسط سے عوام تھک بھی چکی ہے کہ 2 سال پورے ہو چکے ہیں یہ SOP پر عمل کرتے کرتے. لیکن یہ جو عید کے دن ہیں یہ بڑے اہم ہے. اس کے اوپر میری عوام کی ریکویسٹ ہے رش والی جگہوں پہ جانے سے گریز کریں. اور خاص طور پہ یہ جو ماسک ہے، اگر اس کی پابندی کو ان عید کے ایام میں یقینی بنا لیں تو اس طرح جس طرح ہم نے پہلی 3 ویو کو بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ لکھا ہے. حالانکہ ہمارے پاس بڑے لمیٹڈ ریسورسز ہیں پاکستان کے پاس،
पंजाब गवर्नमेंट के पास उन्हें तमाम वो रिसोर्सेज इस्तेमाल किए, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ईद के अयाम भी लोग रश वाली जगहों पे अल्लाह करे ऐसे ही। अच्छा फताफी साहब ये बताइएगा, एज कम्पेयर टू द अदर सिटीज़ हमने देखा है कि लाहौर में पॉजिटिविटी जो रेशियो है वो कम है, लेकिन फिर भी 3.8 जो कि एक टाइम में काफ़ी कम हो गया था, 2 से नीचे भी आ गया था। तो आप लोगों ने सोचा है कि अगर 1 या 2 दिनों में ये इससे बढ़ता है या 4 या 5 या खुदा न खास्ते इससे ज़्यादा भी बढ़ जाए तो फिर आप लोग स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएंगे, जैसे हमने देखा कि पेशावर में भी किया गया है? जी बिल्कुल इसी तरह की अगर मैं आपको लास्ट 24 आवर्स की बात करूं तो 386 नए केसेस आए हैं और पंजाब में जो डेथ हुई हैं वो 13 हुई है, जो रिकवरीज हुई हैं 191 हुई हैं। तो डेली बेसिस पे हमारी कोरोना एक्सपर्ट कमेटी की मीटिंग होती है। अगर खुदा ना खास्ता ये रेशो इससे मजीद कोई बढ़ी तो स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ भी जाया जाएगा और सख्त फैसले भी किए जाएंगे। तो दोबारा मेरी तो यही रिक्वेस्ट होगी आवाम की, पहले भी हमें पंजाब गवर्नमेंट को सपोर्ट रही है, अच्छा तो हमें एक वो और चीज फैसले ना करने पड़े आवाम की सपोर्ट की हनीफ साहब, एक और चीज मुख्तसरन जरा बता दीजिएगा कि जो लोग आपके पास आ रहे हैं हॉस्पिटल्स में, उनको हॉस्पिटल्स में आने वालों को जाहिर है कि आप मॉनिटर कर रहे होंगे, तो क्या ऐसे पेशेंट्स हैं कोई उसमें कि जो वैक्सीन करवा चुके हैं उसके बाद उनको किसी तरह से इंटरेक्ट किया हो वायरस से, और उसके बाद उनका रिकवरी की रेशो क्या है? जी बिल्कुल, आपको बड़ा अहम सवाल है। अक्सर ये लोग अब सवाल करते हैं कि अब हमने वैक्सीन करवा ली है तो क्या अब हमें मास्क इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं। आपने वैक्सीन ही करवा ली लेकिन मास्क के इस्तेमाल को हम नहीं छोड़ना। जब अभी तक हमारी जो पॉपुलेशन है वो 2 से 3% पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन हुई है, जब तक 50% कम अज कम 50% लोग वैक्सीनेट नहीं हो जाते उस वक्त तक एक तो हमने मास्क की पाबंदी को यकीनी बनाना है। दूसरी आपने बात की जो लोग वैक्सीनेशन करवा भी लिए उसके बाद भी चांस है, काफी सारे लोग हैं जो मरीज जिनको दोबारा कोरोना हुआ है, लेकिन ये है कि जो वैक्सीनेशन जिन्हें नहीं करवाई थी वो सीवियर कंडीशन में चले गए और जिन लोगों ने वैक्सीनेशन करवाई थी वो 4 से 5 दिन में रिकवर हो गए। ओके, जबरदस्त, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। मुशीरे पंजाब हनीफ फताफी साहब हमारे साथ मौजूद थे, यही कह रहे थे कि जिन लोगों ने वैक्सीनेशन करवाई हुई थी और जिन्होंने दोबारा से कोविड कॉन्ट्रैक्ट किया वैक्सीनेशन के बाद, वो 4 से 5 दिन में रिकवर भी हो गए हैं। इसलिए वैक्सीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको सिवियरिटी से बचा लेगी। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आम तौर पर जब हम सोचते हैं कि जी किसी का लाइफ स्टॉक का कारोबार है, किसी के पास ऐसा फार्म है जहाँ पर उन्होंने जानवर पाले हुए हैं या जानवर की ब्रीडिंग के वाले से काम करें, तो हमारे जहन में जो तस्वुर आता है वो शफाक क्या होता है कि कौन इसको रन कर रहा होगा, कोई बंदा है ना, ये आता है। और वो बंदा भी ऐसा होता है क्योंकि बड़ा देसी टाइप बंदा होगा जिसको तमाम तर चीजें पता होंगी। बनियान और हाँ, आपके ज़हन में ऐसे तो 4 पाई डाली होगी, पीछे बकरे होंगे, भैंसें होगी, सब, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि अभी हम आपकी जिनसे मुलाकात करवाने जा रहे हैं जनाब, उनका एक फार्म है जिसमें उन्होंने गुलाबी बकरे पाल रखे हैं और ये फार्म जो चला रही हैं इनकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 19 साल है। गुलाबी बकरों की तादाद में इनके पास काफी है। सिर्फ यही नहीं बल्कि कुर्बानी के नाम में भी जनाब इन्होंने रखे हुए, ये देखिए कितना वो जो प्यारा गुलाबी आंखें वाला गाना था जो तेरी देखी, वो बकरों के लिए था। हाँ, मतलब जितने प्यारे ये बकरे हैं तो मुझे लग रहा है इन्हीं के लिए बना होगा ना, क्योंकि स्किन गुलाबी है, बड़े खूबसूरत हैं। तो हमारे साथ जनाब हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं सानिया, जिनका ये जो उन्होंने पाले में गुलाबी बकरे। अस्सलाम वालेकुम सानिया, वेलकम टू बाखबर सवेरा। थैंक यू सो मच। सानिया, मुझे बताइए कितने बकरे आपने पाले में, कब से पाल रही हैं? ये तो एनिमल्स वगैरह का शुरू से स्टार्ट से शौक था, क्योंकि मेरी फैमिली में मेरे फादर को बहुत ज़्यादा एनिमल्स का शौक है, तो मेरे घर पे कोई ना कोई पेट एनिमल, हॉर्सेस, डॉग्स, स्नेक्स, ये सब रखे हुए थे। स्नेक्स भी? स्नेक्स भी, एक दफा पाइथन रखा था। ओके, तो बकरों को तो हमने बहुत कम देखा कि कोई ऐसा पेट बकरा भी घर में रखे। ठीक है, हॉर्सेस हमने सुन लिया जी, किसी के घर में अगर इतनी जगह हो और समहाउ जिसको ऊपर वो जो एक घोड़ा रख लिया हमने, स्नेक भी हमने देखा है, चलिए, लेकिन बकरा तो ये बस फिर के घर पे बहुत ज़्यादा बीच में पेट्स हो गए थे, तो बाबा की एक जगह थी वहाँ पे हमने रखे थे। और फिर बस उस टाइम मैं ओ लेवल में थी तो स्कूल में थी तो उस टाइम रखे थे, बट इवेंचुअली वो उसकी ब्रीडिंग और उस पर सेलिंग तो ये रेसिज्म आप में कब आया कि आपने कहा कि मैंने गुलाबी ज़्यादा रखने हैं और फोकस गुलाबी पे करना है? अच्छा, स्टार्ट में तो बाकी सारी ब्रीड्स के रखे थे, बट एक तो आई डोंट नो मैं नेम लूँ या नहीं, लेकिन यूट्यूब पे एक हैं जो सिंध के काफ़ी फेमस हैं, तो उनका मैंने देखे थे, उनके पास गुलाबी गोट्स थी। और उसके अलावा फिर मैंने खुद उसको, क्योंकि वो थोड़ी एक्सपेंसिव भी होती है ब्रीड और सब,
تو وہ میں نے اپنے پاس رکھی. اس ٹائم میں نے صرف 2 لیے تھے. پھر اس کے بعد مجھے کافی لائک اچھا ہے کہ وہ پلے فل وغیرہ تھوڑے زیادہ ہیں, سینسیبل گوٹس ہیں. اچھا تو لائک یہ مجھے ریکگنائز کریں گی, اگر میں جاؤں گی تو وہ ریکگنائز کرتی ہیں, اور اگر آپ نہیں ہوں گے تو وہ پھر آپ کو وہ چیز پکاریں گے بھی. یہ ہوتا ہے یہ تو عام بکرے بھی کہتے ہیں کہ مجھے بتائیں کہ ہم پیٹس پال بھی رہے ہوتے ہیں, ہمارے پاس بلی ہو یا ہم نے ڈاگ پالا ہو تو یہ محبت کا اظہار کرتے ہیں, یہ ہم سے لاڈلا کریں گے. ہاں نہیں بلیاں کرواتی ہیں, لاڈ کرواتی ہیں, لیکن جو یہ بکرے ہوتے ہیں کیا یہ بھی ویسے لاڈ کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کو مس کرتے ہیں, پکارتے بھی اپنی زبان میں, لیکن یہ بھی لاڈ کرواتے ہیں ویسے آپ سے لاڈ کرتے ہیں؟ باقی بریڈز ہوتی ہیں کراس بریڈز یا دوسرے ٹاپے وغیرہ وہ اتنے زیادہ نہیں ہیں, وہ اتنا آپ کو ریکگنائز وہ نہیں کرتے تھے, اس لیے میں پھر گلابی کی طرف آئی. اچھا لیکن ایک چیز یہ ہے کہ اس کے اندر جیسے آپ قربانی کے لیے, میرا ایکسپیرینس یہ رہا ہے کہ یا گاؤں وغیرہ میں اگر بکرے وغیرہ ہوں یا اس طرح آپ کسی کو پال کے رکھیں بکرے کو یا بکری کو, تو ان کی بڑی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے اور پھر وہ پکارتے ہیں آپ کو اور اس طریقے سے آپ کے پاس آتے ہیں. اس کے اندر ایک ہوتا ہے جب سیلنگ پوائنٹ آتا ہے نا, تو اس پا کے پورا آپ کے پاس 5-6 months 7 months ہوتے ہیں, اور پھر اس کو سیل آؤٹ کرنا. تو ایک ہوتے ہیں جو ہمارے بلک میں ہوتے ہیں جو سیل آؤٹ ہو رہے ہوتے ہیں, بٹ جو اپنی فارم کی بریڈز ہیں, لائک اس وقت میرے پاس کوئی 5 کوٹس ہیں جو میرے اپنی کھیلنے کی اور اس طرح کی ہیں. اچھا تو وہ پھر سیل آؤٹ, لائک 2 ہیں وہ تو سیل کی ہے ہی نہیں. تو جو اپنی شوق کی ہے وہ ہیں, وہ پھر الگ ہی ہیں. اچھا, اور قربانی کے لیے کتنی آپ کے پاس؟ اس ایئر جو لاسٹ ایئر ہم نے تھوڑے کم کیے تھے کیونکہ کووڈ تھا, انسرٹینٹی اور سب فیکٹر تھا, بٹ اس ایئر 650 گوٹس. ہاؤ ڈو یو مینیج یور ٹائم؟ آپ ابھی اے لیولس میں ہیں اور آپ اتنے اے لیولس کمپلیٹ ہو گیا, آپ کا ہو گیا, ٹھیک ہے, بیچلرز بھی اسٹارٹ ہو گیا, تو کتنی بڑی تعداد میں آپ کے پاس بکرے ہیں جناب؟ 650. مینیج کیسے کرتی ہیں آپ؟ اس کے اسٹارٹنگ میں کافی مشکل تھا, لائک 6 months تو ٹوٹل لاس تھا. بٹ اب اس طرح کہ اس کے اندر ایک تو CCTV کیمراز ہوتے ہیں, تو اس پہ مانیٹر ہو رہے ہوتے ہیں ویکلی بیسس پہ. اچھا, اور کتنے لوگ اس چیز کو کنٹرول کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے آپ تو نہیں اکیلے, تو ورکرز ہیں. ایک تو میرے مینیجر ہیں جو ہمارے پاس لائک 4 years سے ساتھ کام کر رہے ہیں, تو وہ لائک بابا کو جانتے ہیں سب, وہ کافی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, لائک گائڈ کرنا ہر چیز. کیونکہ اسٹارٹ میں شوق ایک چیز تھی, بٹ نالج ایکسپیرینس وہ سب نہیں تھا. اچھا مجھے بتائیں, اگر میں خریدنا چاہتی ہوں قربانی کے لیے ایک بہت پیارا بکرا جو گلابی بکرا ہو اور اچھا تگڑا بکرا ہو, تو اس کی پرائس کیا ہوگی؟ ہمارے فارم پہ جو ہوتے ہیں وہ لائک 50,000 سے لے کے 2 تک, 50,000 سے 2 لاکھ تک. اور جو 2 لاکھ کا ہوتا ہے اس میں حصہ ڈالا جا سکتا ہے؟ کتنا بڑا سائز ہوتا ہے؟ 3-4 من کے بکرے. 3-4 من کے بکرا عمومی طور پہ ویسے کتنے من کا ہوتا ہے؟ مطلب 1 من میں 40 کلو ہوتے ہیں نا, تو 40 کلو کا بھی ہوتا ہے, تو وہ بہت. تو جو 3-4 من کے ہوں گے تو اچھے خاصے بڑے سائز کے ہوتے ہیں کہ ان کو چلانا بھی جو میرے لیے تو کافی مشکل ہوتا ہے. اچھا لوگ آپ کو اس پہ جج نہیں کرتے؟ کیونکہ عمومی طور پہ ہم یہ کہہ رہے تھے نا کہ ہمارے ذہن میں جب کسی شخص کا خیال آتا ہے جو فارم چلا رہا ہے, جس نے جانور رکھے ہوئے, تو ہوگا کہ جی بنیان پہنی ہوئے, دھوتی پہنی ہوئے, منجی جو ہے وہ سائڈ پہ ڈالی ہوئی, تمام تو چیزوں کا خیال رکھے. آپ ایک بندی ہو کے جب سارے کام کر رہے تھے, لوگ آپ کو جج نہیں کرتے؟ فیملی کے لوگ کچھ کہتے ہیں آپ کو؟ اسٹارٹنگ میں تھا کہ میری فیملی میں لائک کسی کا بھی اینیملز اور گوٹس کا بالکل بھی نہیں تھا, لیکن یہ تھا کہ میرے پیرنٹس نے لائک میرے مدر فادر نے بہت زیادہ سپورٹ کیا, کیونکہ میں تو صرف شوق میں رکھا تھا, بٹ اس کو سیلنگ پوائنٹ آف ویو سے کبھی بھی نہیں تھا میرا. اچھا, اس کے علاوہ بکروں کے علاوہ گائے بیل کا بھی ابھی لاسٹ ایئر کیا تھا, بٹ اس کی کاسٹنگ تھوڑی مجھے مشکل لگ رہی تھی, کیونکہ وہ کھانا کافی زیادہ ان کا ہوتا ہے, تو وہ اور آپ کو لگا آپ ہینڈل بھی نہیں کر سکیں گے اپنی ڈیل ڈال دیکھ کے. آپ نے کوئی ویٹ رکھا ہوا ہے جو کہ آپ کی, جو کہ کتنی بڑی تعداد میں آپ کے پاس بکرے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ کوئی نہ کوئی وائرس ان جانوروں میں بھی آ جاتا ہے, تو آپ ان کا خیال کیسے رکھتی ہیں؟ کوئی ویٹ ہے جو کہ پراپر ان کا چیک اپ بھی کرتا ہے؟ ان کا پراپر, اچھا ہمارے جو فارم ہے نا مین گھروں میں نشیرف روز, جہاں پہ اس کی بریڈنگ وہ سب ہوتی ہے. کراچی میں اٹس سیلنگ پوائنٹ. اچھا, کہ یہاں پہ صرف ویکلی بیسس پہ 40-45 اینیملز. اوکے. تو آپ کے جو فیوریٹ اینیملز ہیں وہ یہیں پہ ہوتے ہیں؟ یہیں پہ. اور ان کی تعداد یہاں پر جو موجود ہے ان کی کتنی ہے؟ یہاں پہ ہر ٹائم فارم پہ 40-45 اینیملز ہوتے ہیں. 40, بٹ دے آر یور پرسنل فیوریٹس؟ پرسنل فیوریٹ جو ہے 4 ہیں. اچھا, اس کے علاوہ مرغیاں بھی ہیں فارم پہ؟ وہ ویسے کہ جو ورکرز ہیں وہ خود وہ کھا رہے ہوتے ہیں, اور سبھی نا چکن اور ایگز وغیرہ, تو ورکرز کے. یہ میں ایسے ہی ظاہر ہے کہ ہم ویسے تو بکروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں, یہ جو پائتھن آپ نے رکھا ہوا ہے یہ کھلا پھرتا رہتا ہے؟ ابھی نہیں ہے, وہ لائک کافی پہلے تھا, وہ بابا کا شوق تھا, لائک میرے چائلڈہڈ کے وہ پائتھن کسی دن آپ کا گلابی بکرے کو جب ڈال نہیں, گلابی بکرے کو کیا وغیرہ وہ کھاتے ہیں. کبھی آپ اس کو پیٹ کریں اور وہ جب ڈال کے آپ کو وہ تھوڑا اسٹرینگل ٹائپ بھی کر رہا ہوتا ہے نا, لیکن ابھی تو میرے پاس صرف ڈاگ ہے ابھی اس وقت. ٹھیک ہے, اور یہ بھی خیال رکھتے ہیں آپ ان کا؟ گلابی بکروں کا خیال رکھتے ہیں؟ نہیں, وہ تو گھر پہ رہتا ہے, وہ فارم پہ جا کے تھوڑا ایگریسو ہو جاتا ہے. آپ کو دیکھیں بہت سارے لوگوں کو, جیسے اگر کسی کو شوق چڑھتا ہے کہ وہ خود بھی کچھ کام کرے, ہو سکتا ہے کوئی لوگ 2 تلوار کے سامنے سے گزرے, ہمارے اتنے پیارے پیارے گلابی بکرے وہاں پہ بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, پسند آ جائے رکھ لیں, تو ہم کیسے فارم کا آغاز کر سکتے ہیں اپنا؟
फार्म अगर आपको लाइक स्टार्ट करना हो, एक तो इन्वेस्टमेंट जरूरी नहीं है जगह कि लाइक चाहिए, पैसा चाहिए। हाँ। नहीं, इसके अलावा थोड़ा सा एक्सपीरियंस की ज़रूरत है, क्योंकि मेरे पास बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं था। स्टार्ट के 6 मंथ्स हमने बिल्कुल छोटे 1 मंथ 2 मंथ के बेबीज लिए थे और सब डाई हो गए थे, ओह, तो वो बहुत ज़्यादा लॉस हो गया। फिर मुझे ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी। बहुत, तो एक्सपीरियंस तो वो किस वजह से, क्या वजूहत थी कि वो इसमें था कि बिल्कुल न्यू बॉर्न टाइप थे, तो मुझे आइडिया नहीं हुआ, वो मिट्टी सही नहीं थी उसमें। अच्छा, तो वो उन्होंने खा ली थी, तो उसकी वजह से वो थोड़ी सी डिजीजेस वगैरह हो गई थी। ओके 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 तो ओके कितनी छोटी छोटी माइन्यूट चीजें, ठीक है, अगर तो कोई वो अगर रख बिल्कुल लेता है तो idea किन नहीं किन होता। चीजों का ख्याल रखें, ठीक है, मिट्टी का ख्याल रखें, मिट्टी का साथ फिर में वैक्सीनेशन टाइम पे हर 3 मंथ्स बाद होती है, ठीक है। डीवॉर्मिंग वगैरह सब। अच्छा अच्छा, इनकी भी डीवॉर्मिंग होती है। डीवॉर्मिंग, क्योंकि वो एयर्स वगैरह में हाँ। जो इंसेक्ट्स वगैरह ओके, जो ओके, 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 वो ओके, होता है। ठीक है। तो उसकी वजह से फिर वो खाना खाना छोड़ देते हैं, अच्छा, तो ये इशू फिर आता है। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। Thank you so much. सानिया मुनीफ हमारे साथ मौजूद थी, जिन्होंने जनाब एक फार्म खोला हुआ और उसमें तकरीबन 650 बकरे इनके पास है, जिनमें से बड़ी तादाद में गुलाबी बकरे भी इनके पास मौजूद जी जनाब, गुलाबी बकरे, गुलाबी आंखों वाले। और अब मुझे पता चला कि वो गाना किस लिए बना था, लेकिन बहरहाल तो जनाब बड़ा अच्छा कारोबार है। और आपकी किसी भी मामले में आपकी विल होनी चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। माउस गिर चुका है, कोई हम बात एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे। जी जनाब, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आपने ऑयल पेंटिंग देखी होगी, आपने वाटर पेंटिंग देखी होगी, लेकिन एक पेंटिंग जो आपने नहीं देखी होगी वो है चाय और कॉफ़ी से। जी, जो चाय इस वक्त मेरे सामने पड़ी है, जो कॉफ़ी इस वक्त आप नाश्ते के वक्त भी पी रहे हैं, तो इससे आपको पता है पेंटिंग तैयार की जा सकती है। पाकिस्तान में हमारे पास एक ऐसे आर्टिस्ट हैं, मुश्ताक अली लाशारी इनका नाम है, और कलर्स ऑफ हेरिटेज के नाम से जनाब ये पेंटिंग करते हैं। 2016 में तो उनको अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। जी जनाब, और ये आप ये देखिए कि कितना क्रिएटिव काम है, क्योंकि हमारी तो पेंटिंग उस वक्त बनती है जब चाय का कप हाथ से छूटकर फर्श पे गिर जाए या बिस्तर पे गिर जाए, तो वो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट जो बनता है, जो और कैनवस होता है, या आपका बिस्तर या फिर आपका फर्श, अशफाक, या फिर कोई अच्छी वाली पेन या अच्छा वाला पेपर पड़ा हो, उस पर चाय गिर जाए तो कहते हो ओहो हो, सारा बर्बाद हो गया, काम सारा खराब हो गया, बर्बाद हो गया। लेकिन यहाँ पर इस कॉफी से, और ऐसा लग रहा है बड़ी फ्रॉथी कॉफी होगी जी। जिससे इतनी खूबसूरत खूबसूरत पेंटिंग थी। तो मुश्ताक अली लाशारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुश्ताक साहब, वेलकम खबर सवेरा। इतना खूबसूरत काम, ये क्या आर्ट आपने खुद इजाद किया है या पहले कहीं से मौजूद था? नहीं मौजूद था। और क्या कॉफी या चाय गिरने के बाद कुछ ख्याल आया आपको? कैसे आया है? दरअसल जो मैंने एक माइंड में रखा था कि मुझे हेरिटेज से बहुत ज़्यादा लव है। अच्छा, तो हेरिटेज से लव करते हुए जो जितनी भी कराची की स्टोन हेरिटेज बिल्डिंग्स हैं, जो मॉन्यूमेंट्स हैं, उनका कलर जो है वो, जब मैंने उसकी प्रैक्टिस की तो रिजेबलिंग चाय और कॉफ़ी से काफ़ी मैच था। तो एक दो चीज़ मैंने बना के देखी, उसके बाद फिर 33 सीरीज़ मैंने बनाई, और उसके बाद उसको बनाने के बाद फिर मैंने वेट किया कि आया इसको पाकिस्तान तो नहीं बल्कि पाकिस्तान से इंटरनेशनल मैसेज कैसे जाए। फिर उसको वेट किया कि इंटरनेशनल मॉन्यूमेंट्स डे ऑफ हेरिटेज साइट्स सेलिब्रेट किए जाते 18 अप्रैल को। अच्छा, 2 माह मैंने काम कंप्लीट करने के बाद उसका वेट किया, वो दिन आया। उसके बाद फिर मैं उसी वक्त की मिनिस्टर शर्मिला फारूकी साहबा के पास गया, अपना काम दिखाया तो एग्री हो गई, और फिर उन्होंने सारा काम सिंध गवर्नमेंट की तरफ से एक बड़ा अच्छा एग्जीबिशन किया, उसी अच्छा। दिन पे किया, ताकि पूरी दुनिया में मैसेज जाए कि हम भी हेरिटेज से इतना प्यार करते हैं, एक डिफरेंट एक नए स्टाइल में। आपको रिस्पॉन्स कैसा आया फिर? बहुत ज़्यादा हाईली अप्रिशिएट किया गया आर्ट लवर्स के लोगों और दूसरे जो आम पब्लिक थी। तो जो इंडस्ट्री के लोग हैं, जो जाहिर है कि जो आपके इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उनका रिएक्शन इस पे क्या था? मिला जुला था, या फिर वो कहते हम तो कलर्स यूज़ करते हैं, पेंट्स यूज़ करते हैं, वाटर कलर्स यूज़ करते हैं, ये बंदा जो है वो चाय बहुत ज़्यादा उनके हाईली कमेंट्स थे कि अमेजिंग, ये इससे पहले अच्छा। कभी ये काम नहीं हुआ, और फर्स्ट टाइम जो आपने ये एक नया दिखाया है कि क्रिएटेड जो काम जो आपने किया है कलर्स की जगह पर, आपने जो रियलिटी एंड कॉफी के साथ बनाया, बहुत ज़्यादा अमेजिंग था, बहुत ज़्यादा। मैं चाहती हूँ आप हमें अपना आर्ट वर्क दिखाएं प्लीज, क्योंकि हमने तो देखा है, लेकिन हम चाह रहे हैं अब लोग जो एंजॉय करें। इशफाक, यू हैव टू हेल्प हिम। जी जी, हैव टू। आप भी इसको दिखा सकते हैं अगर आप थोड़ा सा इसको। हाँ जी, हाँ जी, जी जनाब, थोड़ा ये सा देखिए कैमरामैन जनाब, इसको जूम इन अगर कर सकें। ये स्टोन कार्व्ड एक है मकली ग्रेवयार्ड का, ये भी हेरिटेज साइट्स हमारी, उस पर कैलीग्राफी है। तो ये, और दूसरी मैं चीज़ इसमें बताते चलूँ कि ये जो वाइट, इसको थोड़ा सा सीधा कीजिए, थोड़ा सा इसको सीधा कीजिए। जी बिल्कुल, जबरदस्त जबरदस्त, ठीक है। इसमें कुछ मैंने इफेक्ट यूज किए हैं। वो ये ड्रॉपिंग इफेक्ट है, ताकि यहाँ से मालूम हो कि ये पेपर ओरिजिनल वाइट है, कोई ये ना समझे कि पेपर आपने इस कलर का लिया वॉश वाला यूज किया है। ओके। तो ये ड्रॉपिंग करके यहाँ मैंने छोड़ दिया। दूसरी ये वाइट जो स्क्रेचेस आप देख रहे हैं, ये मैंने स्क्रेच नहीं किया कलर काम करने के बाद, इसको स्पेस
چھوڑ کے میں نے کام کیا ہے. اچھا اس کا مطلب یہ کہ یہ بلڈنگ تو پرانی ہے مگر یہ آپ کو پینٹنگ بھی اتنی بوسیدہ پرانی نظر ہے جس سے کیا یہ تھوڑا آپ پراپر کافی بناتے ہیں پینٹ کرنے سے پہلے کیونکہ بہت ساری ایسی جگہوں پہ لگ رہا ہے کہ جہاں پہ جو صحیح اس کا جو فروتھ ہے وہ اس کا کلر عجیب دوسرا دے رہا ہے, جو نیچے والا رنگ ہوتا ہے کافی کا وہ اور دوسرا ڈفرینٹ یہ کلر لگ ملٹی رہا ہے. میں نے اس لیے کوشش کی, اگر میں صرف چائے سے بناتا تو وہ پھر ایک چیز نہیں آتی یا کافی سے, تو اس میں یہ ملک ٹی ہے جو ایک تھوڑا سا اپنا یلوش کلر اور یہ ڈارک دے رہا ہے کافی, اس کے اندر جس وہ وجہ چائے سے کس طرح کی ہوتی ہے؟ کڑک چائے ہوتی ہے, اس کی شکل کوئی خاص ہونی چاہیے, شوگر فری ہوتی ہے, شوگر فری ہوتی ہے, ورنہ تو چینٹیاں چمٹ جائے پینٹنگز کو اگر میٹھی پینٹنگ ہوگی تو شوگر فری ہوتی ہے. ہاں یہ دکھائیے. اور اس کے بعد پھر سندھ گورنمنٹ کلچر ڈپارٹمنٹ نے مجھے ایک سرٹیفکیٹ دیا. امیزنگ. یہ ہے NED کیمپس سٹی, اوکے, اولڈ پاور ہاؤس ہے کراچی پاکستان چوک پہ. اچھا تھوڑا سا اس کو ٹلٹ کیجیے گا, وہ دیکھیں دس از بیوٹیفل. یہ بھی آپ نے صرف اور صرف کافی سے بنائی ہے یا پھر آف کورس کینوس کو کرنے کے لیے آپ نے چائے کا استعمال بھی کیا ہے؟ میں دیکھ سکتی ہوں کہ کس طریقے سے پانی جو ہے یہ اوپر سے جو چائے میں نے فرسٹ ٹائم پھینکی تو اس کو جو اس کا فلو تھا اس کو رہنے دیا. اچھا, اس کو میں نے ڈسٹرب نہیں کیا. یہ جو کلاسیکل ایک ٹچ آ رہا ہے تو اس کو یعنی کہ آپ نے چائے کے فلو کو بھی کنٹرول کیا اس پینٹنگ میں. جی آپ اندازہ کریں ہم سے تو. اچھا یہ بتائیے کیونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں بھی تقریباً کوئی 22 آپ کی یہی پینٹنگز لگی ہوئی ہیں, تو یہ صرف ساری کافی والی اور جو چائے سے بنائی ہوئی پینٹنگز ہیں وہی ہیں, نہیں کل سے بنی وہی پینٹنگز ہے. 33 میں نے کمپلیٹ کی تھی, اس کے 22 انہوں نے سلیکٹ کر کے انہوں نے پرچیز کر لی تھی مجھ سے. ابھی ان کے ڈفرنٹ ہیریٹیج میٹنگز روم ہے, اس میں ڈسپلے ہیں. اور اب لاہور کی بھی عمارتوں کی ابھی میرا پروگرام ہے کہ پاکستان پورے کا کرنا ہے, مگر ابھی میں نے لاہور اسٹارٹ کیا ہے, دین پشاور, جہاں بھی ہیریٹیج بلڈنگز مجھے ہوں گی اپیل کریں. وہاں پر کون کون سی بلڈنگز آپ نے اسٹارٹ کی ہیں؟ جو بھی ہیریٹیج مونومنٹس ہے بہت زیادہ. پرائس کیا ہے بہت زیادہ یہ بتائیے. اس کی پرائس تو مطلب آپ ہم اس کی رینج بتا دیجئے کہ جو اگر ہم لینا چاہتے ہیں. منیمم 25 اور میکسیمم 79-82 تک جو ہے میں سولڈ کر چکا. اچھا, اور اسٹیٹ بینک نے جو آپ کو پے کیا وہ اسی. یس چلیں دس از گڈ. اچھا ساتھ میں صرف یہ نہیں کہ آپ کافی یا پھر چائے کی پینٹنگ کرتے ہیں, بٹ دس از سم تھنگ ویری یونیک. آپ نے دیکھا کہ اس جانرا میں کوئی اور بھی بندہ پینٹنگ کر رہا ہو؟ اچھا جی, ایک اور. اچھا یہ واٹر کلر ہے. یہ واٹر کلر پینٹنگ, یہ وہ جو ملیشیا میں میں گیا تھا اس کو پارٹیسپیٹ کرنے. کوالالمپور میں ایگزیبیشن ہوئی تھی. میں IWS انٹرنیشنل واٹر کلر. مشتاق صاحب بات کرتے ہیں. اس وقت جناب براہ راست ہم اپنے ناظرین کو لیے چلیں گے. وزیر اعظم پاکستان تاشکنت میں اس وقت موجود ہیں اور کانفرنس میں شرکت کے لیے کانگریس سینٹر پہنچ چکے ہیں جناب. اور یہ سینٹرل اینڈ ساؤتھ ایشیا کانفرنس ہے جس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم وہاں پر پہنچے ہیں. اور وزیر اعظم عمران خان کی نہ صرف یہ کہ وہاں پر جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اور 2 روزہ وزیر اعظم پاکستان کا یہ دورہ ہے, اس دورے میں باہمی تعلقات کے فروغ پر بات کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو وسط ایشیائی ریاستیں ہیں ان کے جو آپس کے تعلقات ہیں, خاص طور پر ٹریڈ کے حوالے سے جو تعلقات ہیں ان کو بہتر بنانے پر غور کیا جائے گا. اور ظاہر ہے کہ مسلم ممالک ہیں اور بہت سے قریبی اور دیرینہ تعلقات ہیں, تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے وزیر اعظم کا یہ دورہ. بالکل جی, 2 روزہ دورہ ہے وزیر اعظم عمران خان کا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ازبکستان میں وہ موجود ہیں اور یہ جو اسپیشل ابھی سیشن جاری ہے یہ ہے سینٹرل اینڈ ساؤتھ ایشیا 2021 ریجنل کنیکٹیوٹی چیلنجز اینڈ اپرچونیٹیز. اس میں جو خطے کی صورتحال ہے اس پہ بھی بات کی جائے گی, امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے بات کی جائے گی. ساتھ میں افغانستان کو بھی یہاں پہ ڈسکس کیا جائے گا کیونکہ وہ بھی یہاں پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے جس کے حوالے سے بات کرنی ہے. یہاں پر یہ نہایت ہی امپورٹنٹ جو ہے یہ اس وقت سیشن بھی جاری ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اس کانفرنس میں شرکت کے لیے جو کانگریس سینٹر ہے وہاں پر پہنچ گئے ہیں اور تاشکنت میں یہ سیشن جاری ہے. جی بالکل, اور یہ 2 روزہ دورہ ہے. شاہ محمود قریشی صاحب ان کے ساتھ ہیں, فیڈرل منسٹرز ہیں, ڈیلیگیشن ان کے ساتھ ہے بزنس مین کا. تو اس حوالے سے ٹریڈ کو بہتر بنانے پر بھی بات ہو رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ جناب بہت سے MOUs پر دستخط ہوئے ہیں پاکستان اور ازبکستان کے درمیان. اور ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے مدیحہ, اس دورے کے دوران یہ کہا گیا ہے کہ جو مغل شہنشاہ تھے ظہیر الدین بابر, ان کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان اور ازبکستان مل کر ان کے اوپر ایک فلم بنائیں گے اور مغلز کے اوپر جو مغل ڈائنیسٹی ہے, مغل شہنشاہوں کے اوپر یہ فلم کے سلسلے کی ایک کڑی ہوگی, ایک پہلی فلم ہوگی. تو یہ جناب گزشتہ روز جو پریس کانفرنس ہوئی تھی وزیر اعظم عمران خان کی ازبک پریزیڈنٹ کے ساتھ, اس کے اندر وزیر اعظم نے ان خیالات کا اظہار کیا تھا. اور ظاہر ہے کہ وزیر اعظم صاحب ہمیشہ اس چیز پر فوکس کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جیسے ترک ڈرامے ہیں ان کے ذریعے ہم مسلم امت کے عروج کی بات کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ ہم کتنے عظیم ایک ڈائنیسٹی سے تعلق رکھتے ہیں. اس کے ساتھ جناب
بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہاں پر مختلف ملکوں میں نہ صرف یہ کہ آپس میں تعلقات کو بہتر بنانے میں غور ہوگا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک مسلم ممالک کے درمیان جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کافی فاصلے ہوتے ہیں، ڈسٹینس ہوتے ہیں، ٹریڈ نہیں ہوتی، کرنسیز کے ڈفرینسز ہوتے ہیں، دیگر طاقتوں کے ساتھ ہی جو بڑی عالمی طاقتیں ہیں ان کے ساتھ ہی لوگ کنیکٹ ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر جو وزیر اعظم کا دورہ ہے اس کو وہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. آپ یہ سوچئے کہ وزیر اعظم اکیلے نہیں گئے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ بزنس مین کو بھی لے کے گئے، ان کا پورا ڈیلیگیشن ہے. تو بہت سے اہم معاملات ہیں جن پر یہ بات ہوگی اس بالکل دورے کے اشفاق، دوران. کیونکہ یقیناً یہاں پر ایک بات بھی کی جا رہی ہے کہ جیسے مسلم ممالک ہیں، جو مسلم امہ ہیں، ان کو ایک طریقے سے جوڑنے کی ضرورت ہے، ان کے آپس میں ٹریڈ کو مضبوط کرنے کی کافی زیادہ ضرورت ہے، ان میں آپس میں کنیکٹیوٹی کو اور کنیکشن بڑھانے کی کافی زیادہ ضرورت ہے. اور اسی زمرے میں وزیر اعظم عمران خان 2 روزہ دورے پر ازبکستان کے دورے پر ہیں، اور ابھی وزیر اعظم عمران خان انٹرنیشنل کانگریس سینٹر جو ہے کہ تاشکند میں موجود ہے، وہاں پر پہنچے ہیں اور یہاں پر پارٹیسپیٹ کریں گے پلینری سیشن آف دا کانفرنس جس کا نام ہے سینٹرل اینڈ ساؤتھ ایشیا 2021. ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے بات کریں گے، جو چیلنجز درپیش ہیں اس حوالے سے بات کریں گے، اور جو اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، جن اپرچونٹیز کو بروئے کار لا کے یہ مسلم ممالک جو ہیں یہ اپنے فائدہ اٹھا سکتی ہیں، ایک دوسرے کو فائدہ دے سکتی ہیں، اس حوالے سے بھی بات کی جاتی ہے. اور جناب یہ کہہ رہے ہیں کہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ازبکستان ہے اس کے ساتھ ٹریڈنگ ٹائز یعنی کہ تجارتی تعلقات ہونے چاہیے، اور وزیر اعظم کا بڑا امپورٹنٹ جملہ یہ تھا کہ ہم ازبکستان کے ساتھ ایک بڑے مضبوط تجارتی تعلقات چاہتے ہیں اور دونوں ممالک کے لیے ون ون سچویشن ہے. آئیڈیا یہ ہے کہ دولت پیدا کی جائے، کیونکہ اگر دولت ہوگی تو اس کے ذریعے اس کو معاشرے کے جو نچلے طبقات ہیں ان کے اوپر خرچ کیا جا سکے گا، اور یہ ایک بڑا امپورٹنٹ جو ہے وزیر اعظم کا ڈیسیجن ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ جو جیو اسٹریٹجی ہے اس کو جیو اکنامکس کی طرف ہم اس کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں، اس کو ڈائیورٹ کرنے سے پھر آپ کو فوائد حاصل ہوں گے، اور آبویسلی دس از ویری امپورٹنٹ کہ جس کے لیے وزیر اعظم وہاں گئے ہیں. اور پاکستان کے وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ جناب یہ جو ہمارا دورہ ہے اور یہ جو ہم چاہتے ہیں کہ تعلقات بہتر ہوں، اس سے ازبکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. فائدہ اس لحاظ سے ہوگا کہ پاکستان ایک بڑی مارکیٹ ہے، اور پاکستان جو ہے وہ تاشکند کو مڈل ایسٹ اور افریقہ تک ایکسس دے سکتا ہے اپنی پورٹس کے ذریعے. تو جناب آپ یہ دیکھیں کہ گوادر پورٹ بن رہا ہے، کراچی کے پورٹ موجود ہے. ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے ممالک بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور خطے کے جو ایک تعمیر و ترقی ہے اس میں اپنا کردار ادا کر سکیں. بالکل. اور اشفاق نہ صرف بلکہ وزیر اعظم عمران خان نے ازبکستان سے پشاور تک ریلوے منصوبے کو بھی مکمل کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کرنے کا عزم کا ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح دونوں ممالک کے درمیان جو تجارتی تعلقات ہیں یہ بھی کافی زیادہ اسٹرانگ ہوں گے، کافی زیادہ مربوط ہوں گے. اور ازبکستان کے دارالحکومت تاشکند میں 2 طرفہ معاہدوں پر دستخط کے بعد ازبک صدر شوکت کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا تھا کہ ہم سب ایک مقصد پر ہیں. مجھے معلوم ہے کہ آپ تعلیم اور لوگوں کو موجودہ معاشی حالات سے نکالنے کے لیے توجہ دے رہے ہیں. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارے پاس جیو اسٹریٹجک سے جیو اکنامک کی طرف تبدیلی پر زور دینے کا وقت ہے، اور منصوبہ یہی ہے کہ دولت پیدا کی جائے، زیادہ سے زیادہ اپرچونٹیز جو ہے وہ پیدا کی جائے، اور اگر دولت پیدا ہوئی تو ہم اپنے معاشرے کے غریب لوگوں کو اپ لفٹ کر سکیں گے. جی جناب. اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کے معاملے پر بھی ایک کانفرنس، ایک سمٹ بلانے پر بھی دونوں ممالک نے زور دیا ہے، کیونکہ اگر زور دیں گے اس معاملے پر تو افغانستان میں امن ہوگا، اور افغانستان کا امن نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کے امن کے لیے بہت ضروری ہے. بالکل. جس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کافی اینڈ ٹی پینٹنگ کے حوالے سے مشتاق علی لاشاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر وی ایبسلیوٹلی لو یور ورک اینڈ آئی ہوپ کہ آپ مزید ایسے کام کریں اور ہمارا ملک سے باہر بھی نام روشن کریں. بہت شکریہ جی. مشتاق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک لے رہے ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب، ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا، اور ایک نئے گھنٹے کے ساتھ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں. اور امید ہے کہ آپ لوگ ابھی بھی خیریت سے ہوں گے اور ہمارے منتظر ہوں گے کہ ہم کب بریک سے واپس آتے ہیں اور اچھی خبریں آپ تک پہنچاتے ہیں. اور اچھی خبروں میں بعض خبریں کنسرننگ بھی ہوتی ہیں. وہ یہ ہے کہ جناب بارشیں ہو رہی ہیں اور قربانی کے لیے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جانوروں کے لیے منڈیاں سج رہی ہیں. اور ایک تو کرونا وائرس کا خدشہ ہے کہ اگر آپ لوگ ویکسینیٹڈ نہیں، اگر آپ لوگ ایس او پیز کو فالو نہیں کر رہے، ماسک نہیں لگا رہے، جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر نہیں ہوتا، تو ایسے میں کرونا وائرس پھیل سکتا ہے. دوسرا وائرس ہے کانگو وائرس. بالکل جی. سی سے کرونا ہے، سی سے کانگو ہے، اور اس نے وقتہ ڈالا ہوا ہے. تو خدا را آپ اپنا خیال رکھیں، اور جب آپ مویشی منڈیوں کا رخ کریں تو یہ ضرور دیکھ کے جائیں کہ آپ کیا کپڑے پہن کے جا رہے ہیں. کوشش کریں فل سلیو جو آپ کپڑے وہ پہن کے جائیں. اور مطلب ٹھیک ہے آف کورس آپ کو جب قربانی کا جانور لینا ہے تو آپ اس کو پورا دیکھیں گے، پرکھیں گے، اونلی دین آپ اس کو پرچیز کریں گے. لیکن جب آپ گھر واپس آئیں تو کوشش کریں کہ گھر انٹر ہونے سے پہلے آپ
कहीं ना कहीं अपना कोई सिस्टम ऐसा रखें कि आप कपड़े चेंज कर लें, जी। ताकि जो वायरसेस आप मंडी से लेके जा रहे हो आप घर जाके लोगों को मुंतकिल ना करें कि मसा अगर आप कोरोना से बचें तो कहीं आप डिसइंफेक्टेंट रखें अपने पास, सैनिटाइजर रखें, बिल्कुल मास्क मुसलसल रखें। हाँ ये करते रहें। साथ में जैसे हमारी कौमी क्रिकेट टीम इस वक्त इंग्लैंड में मौजूद है, 3 वनडे करना चाह मैचेस रही हैं में नहीं 3 वनडे मैचेस में हमारा दिल टूटा, कोई बात नहीं, दिल बिल्कुल शिकस्त है, लेकिन आज से शुरू होने जा रहा है T20 का मैच पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान। ये कहा जाता है कि पाकिस्तान तो T20 मैचेस का मास्टर है, तो अल्लाह करे आज जो पहला मैच होगा उसमें पाकिस्तान प्लीज वो आप अपना फेवरेट जो सॉन्ग है वो जरा गुनगुना दें, एक ही तुम लाइन। जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है, वो गुनगुना। नहीं वो मैं आज नहीं गा वो मैं आज नहीं गाऊंगी, क्योंकि आज मैं चाहती हूँ कि ये जीते, हर हाल में जीते, क्योंकि जी अब इज्जत का सवाल है इंशाल्लाह, बिल्कुल जी। इंशाल्लाह। जल्दी से नजर आ लेते टॉप Top स्टोरीज stories। पे। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी के लिए मंडियों में रश बढ़ रहा है। जानवरों की वैक्सीनेशन न होने के बायस कोंगो वायरस के फैलाव का खदशा बढ़ गया है और माहिरीन के मुताबिक शहरियों को एहतियात बरतना होगी। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान, ईरान और उज्बेकिस्तान समेत खत्ते के मुल्कों का नया ब्लॉक बना दिया गया। इस्लामाबाद में अफगान पीस कॉन्फ्रेंस 17 और 18 जुलाई को होगी। अहम अफगान क़यादत को दावतनामे भिजवा दिए गए। पाक इंग्लैंड क्रिकेट सीरीज वनडे में क्लीन स्वीप के बाद अब T20 भी होगा बड़ा इम्तिहान। वनडे में नाकामी के बाद अब ग्रीन शर्ट्स, T20 में इंग्लैंड के मद्दे मुकाबिल पहला टाकरा आज होगा। और सेहतमंद रहने के लिए वर्जिश करें, लेकिन एहतियात से। वजन कम करने के चक्कर में सेहत पर समझौता ना हो जाए। डाइटिंग से मसल लॉस भी हो सकता है, माहिरीन से मशवरा जरूर करें। जी जनाब, तो ईद कुर्बान की आमद है, और ईद कुर्बान की आमद है तो ऐसे में जानवरों की खरीदारी बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल और मवेशी मंडियों में इस वक्त क्या सूरत हाल है, इस पर हम अपने नुमाइंदगान से भी बात करेंगे। बिल्कुल जी। और अब ये लोग, बहुत सारे लोग ये भी शिकायत करें भी हम तो जब मंडी जा रहे हैं, मंडी का रुख करें तो विंडो शॉपिंग करें, क्योंकि जानवरों की कीमत अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसलिए कोशिश करेंगे कि ईद से बिल्कुल कुछ दिनों पहले अपना जानवर खरीदें। बारिश भी हो रही है तो इस वजह से हमने देखा कि मवेशी मंडी में थोड़ी प्रॉब्लम भी आ गई है। और आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे, वो हम बात करेंगे मुल्तान और पेशावर में जो सूरत हाल है, इस हवाले से बात करेंगे कि भाई यहाँ पे जो मवेशी मंडियाँ सजी हैं, यहाँ पे जो लोग आ रहे हैं उनका रिस्पॉन्स क्या है, क्या वो कीमतों से खुश भी हैं या नहीं। और इसी वाले से बात करेंगे। हमारे साथ मुल्तान में मौजूद है हमारे नुमाइंदे मिर्ज़ा अहमद अली, और साथ में पेशावर से हमें सूरत हाल बताएंगे हमारे नुमाइंदे अदनान तारिक। तो सबसे पहले हम अदनान तारिक की से बात करते हैं जो कि पेशावर में मौजूद हैं। अदनान, ये बताएगा कि कितनी मवेशी मंडियाँ लगी हैं पेशावर में और लोग क्या मुतमईन हैं कुर्बानी के जानवरों की कीमत से? जी, इस वक्त मैं पेशावर रिंग रोड की वाहिद दारुल के पेशावर की सबसे बड़ी मंडी में मौजूद हूँ। जानवरों की ये बड़ी मंडी है और पेशावर की मंडियों में जानवर भी बहुत है, ख़रीदार भी बहुत है और कीमतें भी बहुत हैं। लेकिन कीमतें जो है वो गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल जो है वो ज़्यादा है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो आ रहे हैं, जानवर देख रहे हैं, लेकिन ख़रीदने की क़ुव्वत अभी ज़्यादा नज़र नहीं आती। लाख से कम कोई जानवर पेशावर की मंडी में नहीं है। कुछ शहरी हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। गुज़श्ता कई दिनों से वो यहाँ पे घूम रहे हैं, कितने दिन से घूम रहे हैं, क्यों नहीं लिया? एक हफ्ता हो गया है बस घूम रहे जानवर के पीछे, और जो जानवर पसंद आता है वो तकरीबन जो हमने पहले 80 का लिया तो 1,60,000 2 लाख रुपए तक मिल रहे हैं। तो बस यही बच्चों की वजह से लेना पड़ता है। और हमारी छोटी बेटी है मनाइल, उसके लिए आए तो एक हफ्ता हो गया, बस गायें लाओ, तो बस उसके लिए आए। हम देखते हैं अल्लाह करे कि मिल जाए हमें। कोई भाव नहीं बन रहा तो क्या करेंगे इस बार? तो इस बार ये करेंगे, जो बंदा अकेला कुर्बानी करता था वो अपने साथ एक बंदे को शरीक करेगा, जो कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा साथ। इस तरह ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं वही बात है कि दो दांता जो गुज़िश्ता साल बासानी 70 से 80 हज़ार में मिल जाता था, वो 1 लाख से भी 1,40,000 1,45,000 का जो है मिल रहा है। सुबह से हम भी मंडी में कीमतें हम भी सुन रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। कुछ यहाँ पर और शहरी भी है, उनसे भी बात करेंगे। पेशावर के एक जर्नलिस्ट जो है वो भी यहाँ पर आए हुए हैं, जानवर खरीदने के लिए आए हुए हैं। बताइएगा जानवर कितने खरीदने, कीमतें क्या देख रहे हैं आप? बिल्कुल हमारे अंदाजे के मुताबिक तो बहुत ज़्यादा हैं। पिछले साल जब हमने लिए थे तो इतने ज़्यादा नहीं, लेकिन अभी जब हम पिछले 3 दिनों से आ रहे हैं, मुसलसल आ रहे हैं, लेकिन साथ बच्चे भी होते हैं, लेकिन जब उन पूछते हैं तो वापस जाना पड़ता है, क्योंकि पिछले साल जो हम लेते थे फॉर एग्जांपल 2 लाख का, वो अभी 3-3.5 लाख का मिल रहा है। तो ज़्यादा की दुम्बे बकरों की मंडू की क्या सूरत हाल है वहाँ? बच्चे वो भी सेम है। वो आप जहाँ भी जाए तो 30,000 40,000 से, अगर आप थोड़ा सा दुम्बा या बकरा लेना चाहते
वो भी 30-40 हज़ार से कम। यहाँ पर आप देख रहे हैं शहरियों की जानिब से जो है मुसलसल जो है आप सुबह से सोचें? जी जी मतलब आप सोचें मदीहा कि मैं तो सोच रहा था कि इस रेंज में मिल जाएगा, क्योंकि आखिरी अयाम में आप बकरे मैं कोशिश करता हूँ कि लूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा रेट्स हाई हैं। अच्छा ये बताइएगा मिर्ज़ा अहमद अली, आप मुल्तान में मौजूद हैं, मुल्तान में क्या सूरत हाल मुख्तलिफ है? वहाँ पर रेट्स थोड़े नॉर्मल हुए हैं या वैसे ही चल रहा है, सब कुछ मिलने की उम्मीद नहीं है? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मुल्तान की सबसे बड़ी मवेशी मंडी नागचा में मौजूद है। आपको बता चलूँ कि अगर रेट्स की बात की जाए तो गुज़िश्ता 2-3 सालों की निस्बत जो है इस साल रेट जो है वो बहुत ज़्यादा है। आपको बताता चलूँ कि 4 से 5 मन औसत वतन का जो ऊँट है वो 1.5 लाख से 4.5 लाख रुपए उसके यहाँ पर डिमांड की जा रही है। 20 मन के बैल की कीमत 18 लाख रुपए डिमांड की जा रही है। 15 मन के बैल की कीमत 15 लाख रुपए डिमांड की जा रही है, जबकि 12 मन के बैल की कीमत 14 लाख रुपए डिमांड की जा रही है। इसी तरह 2.5 मन का अगर बकरे की बात की जाए तो 1,30,000 रुपए डिमांड की जा रही है। 35 किलो बकरे की कीमत जो है वो 60,000 डिमांड की जा रही है, जबकि 20 से 25 किलो बकरे की कीमत जो है वो 50 से 40,000 रुपये डिमांड की जा रही है। यहाँ पे जो व्यापारी हजरात हैं उनके मुताबिक जो है रोज़मर्रा डेली अखराजात भी हैं, घास भी बड़ा महंगा है और यहाँ मंडी में आने के लिए चलिए ये तो हमने देखा व्यापारी हमेशा कहते हैं जी हम तो पिस्ता बादाम खिलाते हैं, हम उनको दूध पिलाते हैं, मतलब उनको चांदी के वर्क का दूध पिलाते हैं, तो उससे की कीमत बहुत बढ़ी है। लेकिन मिर्जा ये हम देखते हैं पूरे पाकिस्तान में जो कुर्बानी का जानवर आता है उसमें बहुत बड़ी तादाद तो मुल्तान से आती है। चले कराची में जो यहाँ पे व्यापारी वो ये कह सकते हैं जी मुल्तान से जानवर आया तो ट्रांसपोर्टेशन भी है। ये मुल्तान के व्यापारियों के पास अब क्या एक्सक्यूज़ है कि चले खाने पीने के अलावा तो मतलब ट्रांसपोर्टेशन का तो मसला ही नहीं है, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद तो ऑलरेडी मुल्तान से निकलती है। जी एक बड़ी वजह यह है कि ईद आने से 1 माह पहले से ही यहाँ मुल्तान से जो है जानवर अपर पंजाब में और ख़ुसूसन जो है सिंध कराची में जाना शुरू हो जाते हैं, तो यहाँ जो जानवरों की खपत है वो बहुत यानी तादाद बहुत कम रह जाती है, जिसके बायस जो है यहाँ मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा बूम कर जाती है। इस वक्त भी जो है मार्केट बहुत ज़्यादा हाई है, यहाँ पर ग्राहक जो है वो मौजूद नहीं है। व्यापारी भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात कर लेते हैं। जी भाई बताइएगा इस क्या हालात देख रहे हैं, मंडी के ग्राहक है या नहीं? ग्राहक तो है, मंडी भी तेज है, माल नहीं है, यही बात है। उसके बाद जो है ना माल भी थोड़ा है, इस मंडी बहुत तेज है। अच्छा आप जो है यहाँ जितने डिमांड कर रहे हैं आप एक बैल की, आपके पास एक बेल्ट है इसकी आप 18 लाख रुपए मांग रहे हैं, क्या इसके देखने के लिए लोग आ रहे हैं? आ रहे हैं। अच्छा मिर्जा ये बैल तो दिखाएं जो 18 लाख का बैल है, हम चाह रहे हैं हमारे नाज़रीन भी देख सके, मैं भी देखना चाह रही हूँ बैल की शक्ल कैसी होती है। जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं ये वाइट और ब्राउन पीछे ये बैल है जिसके 18 लाख रुपए मांगे जा रहे हैं। आपको बताता चलूँ कि 20 मन इसका वजन है और ये ऑस्ट्रेलियन नस्ल का बैल है और ये इसके साथ जो दूसरा बैल ठहरा हुआ है ये कत्थई कलर का, इसके 15 लाख रुपए मांगे जा रहे हैं और 15 मन वजन का ये जानवर है। दोनों ये साहिवाल नस्ल के हैं और देसी बैल हैं। इनको देखने के लिए आप देख सकते हैं कि अभी भी यहाँ पर खरीदार जो मंडी का रुख किया, जिन्होंने जानवर देखने के लिए शौक से यहाँ पर आए हैं, इन बैलों को देख रहे हैं, इनके साथ तस्वीर भी बनाई जा रही है। तस्वीर ही काम आएंगी, ग्राहक तो मौजूद है लेकिन तस्वीर हाई होने की वजह से कुव्वत खरीद नहीं है। बिल्कुल कुव्वत खरीद नहीं है। अच्छा एक ये जो सिचुएशन है ये बड़ी अजीब सी है कि आप जाते हैं देखने के लिए और जो आप एंटिसिपेट कर रहे होते हैं, मिसाल के तौर पर पिछले साल आपने एक जानवर लिया था लाख रुपए का, आप अपनी तरफ से इन्फ्लेशन को मद्देनजर रखते हुए 20,000 रुपए 30,000 रुपए ऐड कर देते हैं। यहाँ पर तो मसला ही और है। अच्छा अदनान तारिक से हम ज़रा ये जानना चाहेंगे कि अदनान ज़रा ये बताएं कि हमें तो ये एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, जैसे अभी बारिश हो गई है तो हम भी गए थे तो हमने कहा कि शायद रेट्स कम हो जाएंगे और इस तरीके से, तो वहाँ पर भी क्या पेशावर में इस चीज़ का असर पड़ता है कि बारिश के बाद कीमतें किसी हद तक गिरती हैं या सेम रहता है सब कुछ? जब पेशावर में दो लोगों के जहन में दो सोच होती है शहरियों की कि जे कीमतें कम हो जाएंगी। एक तो ये बताया जाता है कि इस बार पंजाब से माल महंगा आ रहा है, व्यापारी इस वजह से व्यापारी कह रहे हैं हमारी कीमतें ज़्यादा है क्योंकि पंजाब से ही माल महंगा है। लेकिन दूसरी तरफ अफगानिस्तान जाने वाला माल जो है वो मुकम्मल तौर पर रास्ते बंद है, बॉर्डर बंद है, लेकिन कीमतें कम फिर भी नज़र नहीं आ रही। बॉर्डर बंद होने के बावजूद कीमतें कम नहीं हो रही, तो ये ज़्यादा जो है वो परेशान कुन सूरत हाल है कि इस बार कहीं से भी किसी भी मंडी में आप चले जाए, वहाँ पर नासिरपुर की मंडी हो, रिंग रोड की मंडी हो, पिश्ता खारा की मंडी, सरबंद की मंडी में जितनी मंडियाँ में कहीं पर कीमतें जो कम नहीं हो रही। जो रश है शहरी आ रहे, आज जुम्मा है, 2 रोज़ बाद जो है एक पहली इतवार की छुट्टी भी आएगी, हो सकता है बड़ा रश हो, लेकिन व्यापारी इस बार जिद पर है, कीमतें कहीं भी नज़र नहीं आ रहा कि कम कर रहे, क्योंकि जो जानवर जो है दो दांता जो है वो 80,000 में मिल जाता था, वो 1,50,000 1,40,000 का मिल रहा है, तो ज़्यादा से 20,000 कम कर लेगा, भाव बनने में उसका 20,000 कम हो जाएगा। ये तो सिचुएशन जो आप बता रहे हैं, खैर मुल्तान में जो हम देख रहे हैं वो ये है कि जी जानवर मौजूद नहीं है, यहाँ पे खरीदने वाले लोग हैं कि मुल्तान वाले बता रहे हैं कि जनाब यहाँ से जानवर चूंकि चले गए,
اس لیے قیمتیں زیادہ ہیں کیونکہ جانور کم ہیں. وہی چینی کی اور situation. پشاور والے بتا رہے ہیں کہ چونکہ جانور وہاں سے مہنگا ہے اس لیے قیمتیں زیادہ ہیں. حالانکہ آپ دیکھیں کہ افغانستان بھی نہیں جا رہا جانور. بہت شکریہ عدنان طارق اور مرزا احمد علی. اور میں اپنا ایکسپیرینس بتاؤں کہ میں گیا تھا, کل تو آپ جانا تھا, کل میں گیا جناب, اور یہ سہراب گوٹ پر جو مویشی منڈی ہے اور وہاں پر جانے کا اتفاق ہوا. لیکن آپ دیکھیے کہ ارینجمنٹ سارے موجود ہیں لیکن لوگوں کا انٹرسٹ اتنا زیادہ نہیں ہے, لوگوں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی, یا وقت کا بھی ایک سلسلہ ہوتا ہے کہ 11-12 بجے کے بعد رات کو آنے شروع ہوتے ہیں. کیونکہ دیکھیں ابھی اور ہم جو قیمتیں, جی قیمتیں ایک بہت بڑا بھائی ایک جانور کھڑا ہوا تھا, میں نے ڈرتے ڈرتے اس کا ریٹ پوچھا تو انہوں نے کہا جی 12 لاکھ. وہ کیا تھا اس میں ہماری خاص؟ ٹیم بھی ساتھ تھی تو ہم نے کہا کہ چلو اس کے پر کچھ بھی خاص نہیں تھا. وہ کیا وہ بکرا تھا, بیل تھا؟ بیل تھا obviously. بیل تھا 12 لاکھ کا, تو کتنے من کا میں تھا؟ تو وہیں گر جانا تھا اگر بکرے کے یہ ریٹ سنتا تو. واقعی مطلب تو جناب اس کے اندر جناب 12 لاکھ ریٹ, تو ہم نے پھر ڈرتے ڈرتے 2.5 لاکھ لگائے. پھر اس کے بعد اس نے کافی دیر تک ہمارا پیچھا کیا, تو میں سمجھا شاید آفر کوئی لے کے آ رہا ہے, لیکن وہ مارنے کے لیے شاید آ رہا تھا. لیکن میرے عامل بات سنیں, ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی کراچی میں بھی مویشی منڈی میں سارا دن رش نہیں ہے کیونکہ بارش بھی ہو رہی ہے. جی بارش کی وجہ سے بڑا, بارش کی وجہ سے کافی زیادہ پرابلم ہے, اور ساتھ میں لوگوں کو یہ بھی ہے کہ جب اس کی تھوڑی بہت قیمتیں کم ہو جائیں گی تو آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, جیسے جانوروں کی قیمتیں آئیں گی زمین پہ تو ہم فوراً پہنچیں گے مویشی منڈی اور جا کے ہم لے کر آئیں گے. یہ ہر سال پورے پاکستان میں جناب یہ ہوتا ہے. لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ چاند رات پہ, جس کو ہم عید رات کہتے ہیں, عید رات پہ جا کے قربانی کا جانور لے کر آئیں, کیونکہ اس وقت قیمتیں تھوڑی بہت جو ہے نا وہ بہتر ہوتی ہیں. اچھا اس وقت ہم عادی ہو چکے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آج میں نے سنا 12 لاکھ کا تو مجھے بہت برا لگا. پھر کچھ دن بعد عادت ہو جائے گی. خریدوں نہ خریدوں یہ ایک الگ بات ہے, وہ تو آپ نہ ہی سمجھیں, کیا پتہ بعد میں آپ نے 10 لاکھ کا لے کر آ جائے جانور. خیر جی, جانوروں کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آبادی میں انٹری تو ہو گئی ہے, مگر اس کے ساتھ ہی ایک جو وائرس کا خدشہ منلانے لگ گیا ہے وہ ہے جناب کانگو وائرس کا. اور ماہرین یہ کہتے ہیں کہ یہ وائرس وہاں پھلتا پھولتا ہے جہاں جانوروں کی بہتات ہوتی یا پھر ان جانوروں کی ویکسینیشن نہیں ہوتی, انہی تلی ہوتا ہے جناب. اور اس کے لیے بہت سے پریونشن میجرز ہوتے ہیں جس کے اوپر کام کرنا چاہیے کہ جناب اپنے جانوروں کو کیسے پریونٹ کریں, اور کس طرح کے جو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پھیلتا کیسے ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, اور یہ جانوروں کی جلد پر یہ کانگو وائرس پایا جاتا ہے تو اس کی وجہ سے کنٹیجیس ہوتا ہے, تو ادھر سے ادھر پھیلنا اس کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے. اچھا یہ انسانوں کو متاثر کرتا ہے. جو سب سے بڑی کنسرننگ چیز یہ ہے کہ اس کا معاملات جو ہیں وہ صرف جانوروں تک محدود نہیں ہے, کیونکہ آپ جاتے ہیں جانوروں کو, جب بھی آپ منڈی جائیں گے تو آپ ظاہر ہے ان پہ ہاتھ پھیر کے دیکھیں گے, آپ اس کے سر پہ پیار کرنے کی کوشش کریں گے. بچے بہت زیادہ ایسا کرتے ہیں. تو جناب انسانوں کو متاثر کرتا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کو نزلہ, ڈائریا, بخار, پیٹ کا درد, یرقان, خارش, اچھا ہیپیٹائٹس, مطلب آپ سوچیں کہ دیٹ از کوائٹ الارمنگ کہ ہیپیٹائٹس آپ کو ہو سکتا ہے. اور سب سے زیادہ الارمنگ بات یہ ہے کہ لوگوں کی نکسیر بھی جو ہے وہ پھوٹنا شروع ہو جاتی ہے, اور اگر وقت پر علاج نہ ہو تو یہ جو مرض ہے یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. اور اس لیے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ جانوروں کے قریب جانے سے پہلے ماسک لگائیں, مکمل آستین والے کپڑے پہنیں تاکہ مویشیوں سے وائرس منتقل کرنے والا کیڑا جلد پر آپ کے اثر انداز نہ ہو. اسی والے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جاوید عثمان, پروفیسر آف مائکرو بایولوجی, نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کو شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحب ہم نے تو تھوڑی بہت کوشش کی کہ ہم لوگوں کو کانگو وائرس کے حوالے سے بتائیں. آپ یہ بتائیں کہ کانگو وائرس کیا ہوتا ہے اور کتنا رسک ہے جب ہم جانوروں کو خریدنے کے لیے جاتے ہیں, اور آج کل کے ٹائم میں کانگو وائرس کتنا بڑا رسک بن چکا ہے. جی کانگو کا پہلے تو میں آپ کو پورا نام بتا دوں. اس کا پورا نام ہے کریمین کانگو ہیمریجک فیور وائرس. تو کریمیا ایک جگہ ہے جو سابقہ USSR جو روس کا حصہ تھی, اب الگ ہو گئی ہے, اور کانگو ایک افریقہ میں. تو کریمیا میں یہ 1944 میں رپورٹ ہوئی تھی, اور اس کے کئی سال بعد 1969 میں یہ کانگو جو افریقہ ہے وہاں سے. اچھا ہیمریجک فیور ایک بہت بڑا گروپ ہے جو مختلف وائرسز کرتی ہیں. جس طرح ڈینگی فیور بھی اسی زمرے میں آتی ہے کہ اسکن کے نیچے یا اسکن کے باہر خون بہنا شروع ہو جاتا ہے انسان کا یا جانور کا. تو اب اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان ان علاقوں میں آتا ہے جہاں پر CCHF رپورٹ کیا گیا ہے کانگو کریمین ہیمریجک فیور, اور یہ مڈل ایسٹ ہے, گریس ہے, کچھ میڈیٹرینین کنٹریز ہیں, ان کے اندر یہ بیماری زیادہ رپورٹ ہوئی ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ یہ ایک وائرس ہے, یہ اپنی زندگی کہاں گزارتی ہے. ایک ٹک ہوتا ہے, ٹک جس کو آپ سمجھ لیں چھوٹا سا چیچڑ یا کھٹمل کی قسم سمجھ لیں. اس ٹک کے اندر یہ وائرس اپنی زندگی گزارتی ہے بغیر کچھ نقصان پہنچائے ہوئے اس ٹک کو, اور اس ٹک کو رہتی ہے زمین پر. جب یہ بھیڑ بکریاں گائے بھینسیں وہاں پر چرتی ہیں تو ان کے تھرو وہ ان بھیڑ بکریوں کے اوپر آ جاتی ہے.
اور اپنی زندگی کے مختلف مراحل کو طے کرنے کے لیے اس کو ایک بلڈ کے میل کی ضرورت ہوتی ہے، خون چوستی ہے اس جانور کا، اور وہاں سے یہ ان جانوروں کے اندر چلی جاتی ہے. تو بنیادی طور پر یہ سائیکل جو ہے نا، اٹ از اے ٹک شیپ ٹک سائیکل. اب انسان کا تعلق جب آتا نا، یہ ہمارا سیریمونیل تو ہے بقرعید کے ساتھ، جی جی بالکل. لیکن جو لوگ یہ ریوڑ جنہوں نے رکھے ہوئے ہیں یا جو قصاب ہیں جو روٹین میں یہ کام کرتے ہیں، وہ میکسیمم رسک کے اوپر ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ قربانی کی اگر آپ والیوم دیکھ لیں کتنے ہوتے ہیں اور رپورٹڈ کیسز، تو اس میں ہارڈلی ڈاکٹر بہت صاحب کم ایسے ہے. کتنا اللہ کا خدشہ ہوتا شکر ہوگا ہے. کہ جو ویکسینیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے کہ اگر جن جانوروں کی ویکسینیشن نہ ہوئی ہو، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو دور دراز علاقوں سے جو جانور آتے ہیں وہاں پر جو بیوپاری ہیں ان کو اتنی سینس آگاہی ہوگی کہ جی ہمیں ہر 3 مہینے کے بعد جانوروں کی ویکسینیشن کروانی ہے؟ نہیں، ویکسینیشن کی میں وضاحت کرتا ہوں. اس وائرس کے خلاف آج تک کوئی ویکسین بنی ہی نہیں ہے. اچھا. اس وائرس کے خلاف کوئی اسپیسیفک اینٹی وائرل ٹریٹمنٹ ہے ہی نہیں. سپورٹیو ٹریٹمنٹ ہے. تو بہت ساری باقی بیماریوں کی طرح یہ بھی چلتی ہے آن دی پرنسپل آف ٹپ آف دی آئس پر. جو ہمیں نظر آتا ہے اس کے نیچے. اب یہ بتائیے گا کہ ایک تو چیز یہ ہے کہ ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسمیشن بھی اس کی ہوتی ہے اس وائرس کی، اور اگر ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ اس کی پریونشن کیسے کی جا سکتی ہے، کیا کیا جائے اس کے لیے، اور کس طریقے سے ہوتی ہے ٹرانسمیشن؟ ہاں، اس کو کہتے ہیں سیکنڈری ٹرانسمیشن. سیکنڈری ٹرانسمیشن عام طور پہ ایک مریض سے ہسپتال کے عملے کو ہوتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے جب اس کی طبیعت خراب ہوگی اور اس کو اس قابل نہیں رہے گا کہ گھر پہ اس کو مینیج کیا جا سکے، تو اس کو پھر ہم اسپتال لے جاتے ہیں. اسپتال میں جو عملہ اس کو ٹریٹ کرتا ہے نا، وہ جب مریض کے بلڈ یا باڈی فلوئڈ کے ساتھ رابطے میں آتا ہے تب اس کے رسک کا چانس بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو اس کو پریونٹ کرنے یعنی کہ اٹس ڈفرینٹ فرام کورونا وائرس، یعنی کہ یہ ایئر بورن نہیں ہے یا پھر یہ ڈراپلیٹس کے ذریعے نہیں ہوتا؟ نو، سرفیس پہ رہتا ہے. اٹ از اے بلڈ بورن. اچھا. کہ اس نے یا تو ٹک کے کاٹنے سے، ٹک سے انسان کے جسم میں آئے گی، اس کو کہتے ہیں پرائمری ٹرانسمیشن. ٹھیک ہے. کہ ٹک نے وہ کیا. دوسرا یہ ہے کہ جس طرح عید آ رہی ہے نا، تو اب اگر بلڈ اس کا انفیکٹڈ جانور کا بلڈ، ہر جانور کا نہیں، یہ ہمیں بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ وہ جانور جس کے اندر وائرس موجود ہے، اونلی that animal can transmit the disease, تو not any ڈاکٹر صاحب animal. ہمیں پتہ کیسے چلے گا؟ فرض کریں ہم اگر منڈی کا ہم نے رخ کیا ہے تو ہمیں کیا پتا کہ یہ جو جانور ہے، ہم بیل خریدنے جا رہے ہیں، ہم بکرا خریدنے جا رہے ہیں، کونگو وائرس کا شکار ہو سکتا ہے. نشانیاں کیا ہیں؟ نشانیاں دیکھیں، جو کریٹیکل حالت میں ہوگا نا جانور، اس میں یہ ہے کہ اس کے سمٹمز ہوں گے، وہ بیمار ہوگا، ایک نقاہت کے ساتھ پڑا ہوا ہوگا، یا اس کا جب ایکسٹریم سٹیج پہ اس کے ناک سے منہ سے خون آ رہا ہوگا. اچھا. تو وہ ایک بڑی ظاہری سی علامت ہے کہ ہاں جی یہ جانور جو ہے نا بالکل اس میں کونگو کریمین ہیمریجک اچھا. فیور. آپ نے کہا کہ اس کی ویکسینیشن نہیں ہے، تو اس کا کوئی کیور ہے؟ اس کا علاج کیا ہے؟ طریقہ علاج اگر جانوروں کے لیے ہو تو وہ کیا ہے، اور انسان کیا کرتے ہیں اگر وہ اس وائرس کا شکار ہو جائیں؟ جی، جس طرح اس کی آج تک ویکسین نہیں بنی، اسی طرح اسی کے خلاف کوئی مؤثر اینٹی وائرل ڈرگ نہیں ہے. ٹھیک ہے. جس طرح اینٹی بائیوٹکس جراثیم کے خلاف ہے نا، اب جس طرح آپ کے سامنے کووڈ کی مثال گزری ہے، کووڈ کو بھی ایک اندازے کے اوپر ٹریٹ کیا گیا، کبھی اس دوائی سے کبھی اس دوائی سے. اور جو ریمڈیسیویر ہے یہ بنیادی طور پر ایبولا کے خلاف بنی تھی. جہاں مختلف چیزیں ٹرائی ہو رہی تھی، انہوں نے کہا چلو یہ ریمڈیسیویر کو، جی انجیکشن جو ہے اس میں کچھ ایویڈنس ملی کہ ہاں جی یہ ٹھیک ہے، یہ چلے گی، بٹ اسپیسیفک نہیں ہے. اسی طرح آج تک اس میں ایک ریبا وائرن دوائی ہے جو دیتے کسی اور کام کے لیے ہے، لیکن اس کی سرکمسٹانشل ایویڈنس یہ ہے کہ اگر ان مریضوں کو جو بلیڈ کر رہے ہیں اور اس کو اگر ریبا وائرن دی جائے تو وہ اچھا رسپونڈ کرتے ہیں. لیکن ریبا وائرن الون از ناٹ انف. اس شخص کو، اس مریض کو پوری سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے ان دی فارم آف فلوئڈ، الیکٹرولائٹس، یا جو بلڈ کا وہ حصہ جو کویگولیشن میں مدد دیتا ہے، اس کو کویگولیشن فیکٹرز کہتے ہیں. چلیں، بہت شکریہ جی. ڈاکٹر جاوید عثمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جب آپ منڈی کا رخ کریں تو سب سے پہلے کی کوشش آپ کریں کہ پوری آستین کی قمیضیں پہنیں. جب جانور خریدیں تو یہ دیکھیں کہ جو جانور آپ جو بھی لے لیں کہ وہ آئسولیٹڈ تو نہیں ہے، باقی جانور سے الگ تھلگ تو نہیں ہے، دوسرا یہ کہ باڈی لینگویج بڑی میٹر کرتی ہے کہ وہ کس طریقے سے ہے، کہیں بالکل داخل ہو کے پڑا ہوا تو نہیں ہے، منہ سے اسمیل ظاہر ہے، لیکن کوئی رطوبتیں اس کے منہ سے نہ نکل رہی ہوں. کوئی بہت سے ایسے فیکٹرز ہوتے ہیں جو لوگ
تھوڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں اس معاملے میں, وہ دھیان رکھتے ہیں. تو آپ کو بھی اور بچوں کو بالکل ہی نہ بھیج دیا کریں کہ ہر جانور کو جا کے وہ بالکل گلے لگانا اور چومنا شروع ہو جائیں, کیونکہ بچے کرتے ہیں ایسا. بالکل جی. چلیے جی ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان کے دورہ ازبکستان کے حوالے سے, جہاں پر تاشکند پہنچنے پر ان کا شاندار استقبال کیا گیا. آج ان کے افغان صدر سے بھی ملاقات ہوئی اور عمران خان نے ازبک صدر سے 1-on-1 ملاقات کے علاوہ اہم اجلاسوں میں بھی شرکت کی. کچھ MOUs پہ سائن بھی کیے گئے, وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے اور دونوں ممالک کے درمیان تعاون کے سمجھوتوں پر دستخط بھی کیے گئے. جی بالکل. اور جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں چودھری, انہوں نے ازبکستان میں گفتگو کی ہے, گفتگو کر رہے ہیں اس وقت, آپ کو ذرا دکھاتے ہیں. ہمارے اس کانفرنس میں شریک ہیں اور مقصد جو ہے وہ ریجنل کنیکٹیوٹی کو بڑھانا ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کل وزیر اعظم پاکستان نے اور ازبکستان کے جو صدر ہیں انہوں نے جو اس کانفرنس میں زور دیا, جو اپنی بائیلیٹرل میٹنگ تھی اس میں اس پہ زور دیا کہ ایک تو ہم نے ٹرین بنانا چاہتے ہیں جو تاشکند سے اس گوادر تک ہوگی, اور اس کے ساتھ ہم ٹرکس کا سسٹم جو کراچی سے ٹرک آتا ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر آئے. تو یہ ریجنل کنیکٹیوٹی کا ایک اظہاریہ ہے. یہاں پہ جو تقریباً 22 فارن منسٹرز آئے ہوئے ہیں, ہیڈز آف اسٹیٹس آئے ہوئے ہیں, اور تمام جو ہیں وہ انہی معاملات کے اوپر کہ کیسے ہم اپنی ٹریڈ کو, اپنی معیشت کو, کنیکٹیوٹی ہم کیسے کر سکتے ہیں, ویزوں میں کیا سہولتیں دے سکتے ہیں, اس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے. اب سے کچھ دیر بعد وزیر اعظم پاکستان اور افغانستان کے صدر اشرف غنی جو ہیں ان کی ملاقات یہاں پر متوقع ہے, اور اس میں بھی بہت اہم معاملات جو ہیں وہ زیر بحث آئیں گے. اور جوں یہ سلسلہ آگے بڑھے گا انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ افغانستان کے اندر امن آئے تاکہ ہماری جو ریجنل کنیکٹیوٹی ہے وہ بہتر ہو. ہم سینٹرل ایشیا سے لنک ہو جاتے ہیں اگر افغانستان میں امن ہو, اور اسی کے لیے اس وقت عمران خان کی جو کوششیں ہیں وہ جاری ہیں اور انشاءاللہ یہ برابر ہوں گی. جی وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب اس وقت دورہ ازبکستان کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. سرکاری ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ کون کون سے امور ایسے ہیں جن پر بات چیت ہوئی اور کون کون سے امور ایسے ہیں جو کہ آگے زیر غور آئیں گے, کیونکہ وزیر اعظم عمران خان اس وقت موجود ہے ازبکستان میں. تو ازبک قیادت سے افغانستان کی صورتحال پر بھی بات چیت ہوئی ہے. تاشکند میں ازبک صدر کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس بھی کی. ساتھ ہی افغانستان میں امن کے لیے نیا بلاک بھی تشکیل دیا گیا جہاں ازبکستان, تاجکستان, ایران اور ترکی شامل ہوں گے. یہ بلاک افغان مسئلے کے پرامن حل کے لیے نئی کوششیں کرے گا. اور وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ازبکستان کے ساتھ مل کر ظہیر الدین بابر پر فلم بھی بنائیں گے, مرزا غالب, اقبال اور امام بخاری پر بھی مشترکہ میں بنائی جائیں گی. دوستی بڑھی تو پھر ازبکستان میں کرکٹ بھی متعارف کراؤں گا, یہ کہنا تھا وزیر اعظم عمران خان کا. We have decided now to make a film on the first of the great Mughals, Zahiruddin Babar, and then we can think of films on Iqbal, on Mirza Ghalib. I never realized that Mirza Ghalib was popular here. Then Imam Bukhari. Then, Mr. President, I will introduce cricket to the people of Uzbekistan. Thank you. Rahmat. By the way, 2 years ago in Uzbekistan we have registered the Cricket Federation of Uzbekistan. So to date more than 2,000 youngsters of Uzbekistan are successfully playing this very game. Together I believe that we will be able to initiate new ideas, new programs on training the young cricket players. Umuman, hurmatli ommaviy vositalar vakillari. دوسری جانب ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق یہ جو پیس کانفرنس ہے افغانستان سے متعلق یہ ہوگی 17, 18 اور 19 جولائی کو اسلام آباد میں, اور اہم افغان قائدین کو دعوت نامے بھی بھجوائے جا رہے ہیں. تو بہرحال اس حوالے سے کیا سچویشن ہوگی اب بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عالمی امور کی ماہر ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ. السلام علیکم ہما بقائی صاحبہ, فرمائیے گا کہ جناب یہ جو سچویشن ہے افغانستان کی, ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نے وڈرا کر لیا ہے, ٹروپس اپنے لے کے جا رہا ہے, سارے ملک وہاں سے ہاتھ کھینچ رہے ہیں, سیکیورٹی سچویشن ایسی ہے کہ فوج ان کی تتر بتر ہو رہی ہے اور ان کو خود سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کس سے مدد لیں. تو ایسی سچویشن میں جو وزیر اعظم صاحب کا یہ دورہ ہے ازبکستان کا, کیا اس کے فوائد ہو سکتے ہیں افغانستان کے کانٹیکسٹ میں؟ دیکھیے آن دا فیس آف اٹ تو معاشی ڈپلومسی یا اکنامک ڈپلومسی کو سامنے رکھا گیا ہے, جہاں بزنس فورم سے ایک بہت بڑا ڈیلیگیشن تھا جس سے بات چیت ہوئی ہے.
لیکن جو سائیڈ لائنز پہ ملاقاتیں ہوئی ہیں اور جو سائیڈ لائنز پہ باتیں ہوئی ہیں وہ انتہائی اہم ہیں. اور جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اشرف غنی صاحب نے خود میسج بھجوایا عمران خان صاحب کو اور ملنے کی خواہش ظاہر کی. یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ پھر اس کے بعد پاکستان بھی ایک سمجھیے کانفرنس ہوسٹ کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اور جتنی بھی طاقتیں وہاں موجود ہیں بالخصوص پیریفرل پاورز افغانستان کی وہ پریشان ہیں اور وہ ایک ریجنل آپشن یا سلوشن چاہتی ہیں کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ امریکہ تو اس وقت کٹ اینڈ رن پوزیشن میں ہے نا, وہ تو نکل گیا ہے اور اس کو ڈسٹنس کی ایڈوانٹیج ہے. لیکن جو پاکستان ہے, ایران ہے, ایون چائنا ہے, جو یہ ممالک ہیں یا سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں, وہ تو ان کی تو قسمتیں جڑی ہوئی ہیں افغانستان کے امن سے یا افغانستان کے کیوس سے. اسی لیے اس بلاک کی بھی تشکیل ہوئی ہے اور انٹرسٹنگ بلاک ہے کیونکہ اس میں ایران بھی ہے اور ترکی بھی ہے. بہت عرصے تک ایران کو سپوائلر کے طور پہ دیکھا جاتا تھا لیکن اب ایران جو ہے وہ اسکوائرلی ان ہے پیس نیگوسیشنز میں. اس نے بھی ایک کانفرنس ہوسٹ کی, ماسکو نے بھی ایک کانفرنس ہوسٹ کی. بیجنگ اس وقت بہت زیادہ بیک ڈور ڈپلومیسی میں انوالوڈ ہے اور جو افغانی سمجھیے تجزیہ کار ہیں ان کا کہنا ہے کہ پہلی دفعہ بیجنگ جو ہے وہ اکنامک پیراڈائم کے تحت افغانستان میں امن لاتا ہے, یعنی کہ وہ طالبان سے بات چیت کرنے کو تیار ہے, اس کی حکومت کو بھی ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہے تاکہ وہ اکنامکلی وہاں پچ کر سکے. اور آپ دیکھیے کہ ان کا ایک اگریمنٹ تھا جس کی وجہ سے آپ کو کبھی یہ خبر نہیں آئی کہ کسی چائنیز انٹرسٹ پہ اٹیک کیا گیا ہو افغانستان میں. تو میرا خیال ہے کہ ایک پیراڈائم شفٹ ہے گراؤنڈ پہ. اس وقت سچویشن بہت فلوئڈ ہے, مخدوش بھی ہے, لیکن طالبان بہت فلیکسیبلٹی کا بھی مظاہرہ کر رہے ہیں. سب سے بڑی فلیکسیبلٹی کا جو مظاہر ہوا وہ یہ کہ انہوں نے پہلے وہ کہتے تھے ہم ایمریٹس بنائیں گے, اسلامک ایمریٹس, اب وہ کہتے ہیں اسلامی زندگی کا طریقہ. تو تھوڑی سمجھیے فلیکسیبلٹی ہے, سافٹنس ہے, لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ جتنی بھی کوششیں پیریفرل ملک کر لیں بشمول پاکستان, جو اونس ہے امن لانے کا وہ افغانستان کے اندرونی فیکشنز پہ ہے. یہ آپس میں بات کریں گے, کوئی فارمولا نکالیں گے تو امن افغانستان میں آئے گا, ورنہ ہم سب کی کوششیں بیکار ہو جائیں گی. اور ساتھ میں ڈاکٹر صاحب ہم یہ بھی دیکھ لیں کہ یہاں پر جی ضرور کنٹینیو کیجیے گا. میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیے جی پاکستان امپورٹنٹ پلیئر ہے, پاکستان فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, لیکن پاکستان کو اپنی امپورٹنس یا اپنا ہینڈ اوور پلے نہیں کرنا چاہیے. اچھا, ہم ایک حد تک انفلوئنس ہو سکتے ہیں اس پیس پروسیس پر, ہم اسے کنٹرول نہیں کرتے. امریکہ بھی بار بار کہتا ہے کہ جی آپ کو لیوریج ہے طالبان پہ. میں سمجھتی ہوں یہ اسکیپ گوٹنگ ہے. یہ امریکہ جو ہے ایک راہ فرار ہے اور پاکستان کو ایک بار پھر وپنگ بوائے کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے. تو پاکستان کو کاشسلی آگے بڑھنا چاہیے اور اس بات کو بارہا باور کرانا چاہیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی اور دیگر پلیئرز کو بھی کہ جی ہم انفلوئنس کر سکتے ہیں, کوشش کر سکتے ہیں, فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. ذمہ دار نہیں ہے وہاں کے امن کے اور ضامن نہیں ہے وہاں کے امن کے, اور ہمیں اپنی لال خطیں ڈرا کر کے رکھنی چاہیے اور ان پر قائم رہنا چاہیے. بہت شکریہ جی ڈاکٹر ہما بقائی صاحب ہمارے سے. آف کورس کیونکہ افغانستان نے جو کچھ دیکھا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کو جو خمیازہ بھگتنا پڑا. آف کورس پاکستان نے افغانستان کے جو اتنے زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو جو آئے ریفیوجیز بھی آئے ان کو بھی ہم نے ہوسٹ کیا, تو بڑا پاکستان پہ اثر پڑے گا جو افغانستان کی صورتحال ہوگی. ڈاکٹر ہما بقائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, لیکن ہم ساتھ میں دیکھ رہے تھے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ازبکستان میں دیگر مسلم ممالک کے ساتھ جو ٹائز ان کو اسٹرانگ کیا جائے. بالکل, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور اب جناب ہم بات کر لیتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے الیکشن آ رہے ہیں قریب اور 25 جولائی کو ہونے جا رہے ہیں اور سیاسی گہما گہمی تیزی ہو رہی ہے, پھر شدت بھی آنا شروع ہو گئی ہے. اور گزشتہ روز اور علی امین, مراد سعید اور تنویر الیاس کے قافلے پر مسلم لیگ نون کے کارکنوں کی جانب سے حملہ بھی کیا گیا. بالکل جی, جس کی وجہ سے سیاسی ٹیمپریچر اور بڑھ گیا ہے. اور اسی والے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے سردار رضا خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی سردار, کیا سچویشن ہے؟ جی بالکل, جیسے جیسے 25 جولائی قریب آ رہی ہے انتخابی مہم میں تیزی کے ساتھ ساتھ اس میں شدت بھی دکھائی دے رہی ہے. اس وقت 3 بڑی جماعتیں تحریک انصاف, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں زبردست مقابلہ, اور ان کی مرکزی قیادت جن میں مریم نواز, فریال تالپور, علی امین گنڈا پور اور دیگر عمائدین جو ہے وہ مسلسل انتخابی جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں. گزشتہ روز مراد سعید اور تنویر الیاس کے قافلے پر مسلم لیگ نون کے کارکنوں کی جانب سے پتھراؤ اور فائرنگ کے باعث حالات مزید اس وقت آزاد کشمیر میں کشیدہ ہو گئے ہیں. اور رات گئے تحریک انصاف کے کارکنوں نے آزاد کشمیر بھر میں احتجاج بھی کیا, جس پر پولیس نے جو ہے وہ
मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। आज़ाद कश्मीर में इस वक्त चारों अतराफ मुख्तलिफ जमातों के बैनर और पोस्टर भी दिखाई दे रहे हैं, जबकि उम्मीदवारान अपने वोटर्स को कायल करने के लिए घर घर चक्कर लगाना जो है वो उन्होंने जारी रखा हुआ है। ताहम इंतखाबी मुहिम का ये सिलसिला जो है वो आखिरी रात तक जारी रहेगा, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से क़वाइद व ज़ाबित जो है वो 24 घंटे पहले इलेक्शन मुहिम का इख्तिताम करना जो है वो ज़रूरी है। जी ओके जी, तो इंतखाबी अमल तो जारी है और सारी इस हवाले से हम आपको अपडेट्स करते रहते हैं अपने प्रोग्राम से। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब टाइम है जनाब आपकी फिटनेस के हवाले से बात करने के लिए, क्योंकि फिटनेस सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब फिटनेस की बात करते हैं तो अशफाक हमारे ज़हन में ये आता है कि मुझे वजन कम करना है, वजन कम करना है, वजन कम करना है। सो क्या वजन ही कम करना फिटनेस कहलाता है, या फिर फैट जो हमारी बॉडी में मार्केटें बना के बैठा हुआ है इसको उड़ाना भी जो है ये फिटनेस में आ जाता है? और फिटनेस में क्या आप चलते फिरते हशाश पेशाश करते ये हैं कि फैट लॉस के चक्कर में अपना मसल लॉस कर देते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता होता कि किन एरियाज को टारगेट करना है, कैसे करना है और क्या उसके लिए लवाजमात हो सकते हैं। तो हमारा जनाब आज का जो सेगमेंट है वो अभी कुछ ही देर में आपको अंदाजा होगा कि कितना एनर्जी से भरपूर होगा और उसके अंदर क्या क्या आपको तजावीज़ दी जाती है। इसके साथ में भी बताएंगे कि बहुत सारे लोग जो कि किसी प्रॉब्लम की वजह से ज़्यादा चल फिर नहीं सकते, वो बैठ कर भी एक्सरसाइज कैसे कर सकते हैं, अपनी अपर बॉडी को स्ट्रॉन्ग कैसे कर सकते हैं, अपनी कोर को स्ट्रॉन्ग कैसे बना सकते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ सेलिब्रिटी फिटनेस ट्रेनर सैयद हारिस मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम हारिस, वेलकम टू बाखबर सवेरा। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हारिस, हम जब वेट लॉस की बात करते हैं तो हमें कहते हैं बस जी फाके कर लो, पतले हो जाओ, दुबले हो जाओ। हमें वेट लॉस की तरफ जाना चाहिए, हमें फैट लॉस की तरफ जाना चाहिए? सबसे पहले तो ये बताना चलूँ कि सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन ये है कि हम फैट लॉस पे बात नहीं करते, हम वेट लॉस पे बात कर रहे होते हैं। अगर हम सिंपल फार्मूला बताऊं, जैसे मैथमेटिक्स में 2+2 4 होते हैं, इसी तरीके से फिटनेस में भी हम एक फार्मूला फॉलो कर रहे होते हैं। वो फार्मूला ये है कि अगर अशफाक भाई मेरे पास आते हैं और कहते हैं यार मुझे वेट लॉस करना है, तो मैं अशफाक भाई को बोलूंगा कि आपको कैलोरी ज्यादा बर्न करनी है और इनटेक कम करनी है। लेट्स सपोज बेसिक फार्मूला है ये। लेट्स सपोज अशफाक भाई आते हैं तो मैं इनको बोलूंगा कि आपको 1500 कैलोरीज बर्न करनी है पर डे और 1000 इनटेक करना है। जो 500 ज्यादा बर्न कर रहे हैं उसमें डेफिसिट में जाएंगे, कैलोरिक डेफिसिट होगा, वहां पे वेट लॉस करेंगे। और जो 1000 कैलोरीज इनको इनटेक करनी है वो इनको प्रोटीन इनटेक से करनी है। और प्रोटीन इनटेक से करेंगे तो वहाँ पे हम अपने मसल को प्रोटेक्ट करेंगे, मसल को हम अपने सेव करेंगे और सिर्फ हमारा सिस्टम जो होगा वो फैट को टैप करेगा। सही। और अगर मदिया आती है, मदिया कहती है कि हमें मुझे वेट गेन करना है, तो मदिया का फॉर्मूला उलट हो जाएगा। मदिया कैलोरीज बर्न करेंगी कम और इनटेक करेंगी ज्यादा। जैसे मदिया ने 1000 कैलोरीज बर्न करी और इनटेक 1500 करी, जो 500 ज्यादा कैलोरीज इन्होंने इनटेक करी है उसमें मदिया जो है वो वेट गेन कर लेंगी। और यहाँ पर वही होगा कि इनटेक जो कर रहे हैं वो मैटर करता है कि आप क्या ले रहे हैं। अगर आप प्रोटीन ले रहे हैं तो वो फिर जाहिर है कि आपका मसल बनेगा, और अगर प्रोटीन के अलावा कार्ब्स ले रहे हैं या फिर अगर उसके अंदर हेल्दी फैट्स ले रहे हैं तो उससे क्या असरात होते हैं? हम कोशिश ये करेंगे कि कार्बोहाइड्रेट को कम रखें। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि यार कितने % लेना चाहिए प्रोटीन फैट कार्ब्स, तो मैं बोलूंगा कि 50% प्रोटीन रखना चाहिए और 30% हम कार्बोहाइड्रेट लें। कार्बोहाइड्रेट में भी 2 किस्म के हैं, एक सिंपल एक कॉम्प्लेक्स है। अगर सिंपल की बात करें तो सिंपल वाइट राइस, वाइट पोटैटो, वाइट ब्रेड जो कि अनहेल्दी है, जो कि हमें नहीं लेना है। और अगर हम कॉम्प्लेक्स की बात करें तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, वो हमारे लिए फ्यूल का काम कर रहा होता है। जैसे गाड़ी चल रही होती है, पेट्रोल बर्न हो रहा होता है, गाड़ी चल रही होती है, इसी तरीके से हम भी कार्ब्स को बर्न कर रहे होते हैं और अपनी एनर्जी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे होते हैं। वो कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हमारे पास आ जाएंगे, होल व्हीट राइस, होल व्हीट ब्रेड, जैसे ब्राउन राइस हो गए, स्वीट पोटैटो हो गए, ब्राउन। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये कि आपको अपने आप को व्हाइट से शिफ्ट करना है ब्राउन पे। तो कोशिश करना है कि व्हाइट चीजों को स्किप करने खत्म कर दे लाइफ से और ब्राउन में अपने आप को स्विच निकाल दे। चले ब्राउन शुगर ले आए, सब चीजें ना वो ब्राउन में आप चले जाएं। अच्छा चले जी, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या एक्सरसाइज आप करेंगे? अच्छा, एक्सरसाइज लोग बहुत ये समझ रहे होते हैं कि भाई हम जंपिंग जैक करेंगे या रनिंग करेंगे तो हम अपना वेट लॉस कर रहे होंगे। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक्सरसाइज हमारे कार्डियोवैस्कुलर को ट्रेन करने के लिए, हमारे हार्ट को ट्रेन करने के लिए। अब हार्ट को ट्रेन करने का फायदा क्या है? हम रोज मर्रा की एक्टिविटी कर रहे होते हैं, शॉपिंग कर रहे होते हैं, ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं, चल रहे होते हैं, फिर रहे होते हैं। अगर हमारा हार्ट हेल्दी होगा तो हम ये कंडीशन हमारी नहीं होगी, हमारी इंडोरेंस ज्यादा होगी, हमारा स्टेमिना ज्यादा होगा। तो जो हम कार्डियोवैस्कुलर से रिलेटेड एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, इसमें हार्ट ट्रेन हो रहा होता है, हम वेट लॉस नहीं कर रहे होते। और वेट लॉस के लिए वही फॉर्मूला यूज होगा डेफिसिट का। तो कुछ कार्डियोवैस्कुलर से रिलेटेड आपको एक्सरसाइज करके बताता हूं जल्दी जिसमें हम अपने हार्ट को ट्रेन कर सकते हैं। तो कोशिश करेंगे पहले थोड़ा सा वार्म अप करेंगे हम, ठीक है, फ्रंट करेंगे। आप नहीं कर सकते, इसी तरीके से लीरो जंपिंग चेक करेंगे, इसकी 20 रिपीटेशन कर लें 3 टाइम्स, ठीक है। हाई नीज कर लें, ठीक है। और एक बहुत ही मजे की एक्सरसाइज है जो है बर्पी।
बर्फी आप करेंगे, वो 2 करेंगे चक्कर। अच्छा, जो बहुत ज्यादा बिगनर्स नहीं है, जिन्होंने अभी स्टार्ट किया है, तो वो इस फॉर्म में बर्फी कर सकते हैं। थोड़ा सा उनके लिए मिड लेवल हो जाएगा। ये जंप करेंगे और इसकी सपोर्ट लेंगे, पीछे जाएंगे एंड अप। कोई भी आप चेयर रख सकते हैं, कुछ भी ऐसी चीज रख सकते हैं जिसमें आपकी रेंज ऑफ मोशन कम हो जाए। और जो थोड़ी एक्सरसाइज करने की कोशिश करेंगे, और अगर आप बिगिनर हैं तो आप लाइट हेडेड भी हो सकते हैं। बिल्कुल। और जो थोड़े से एडवांस लोग हैं वो करेंगे नॉर्मल बर्पी, जो करते हैं जंप, उसके बाद और लेकिन इस प्लैंक में ना कुछ लोग पुशअप भी लगा लेते हैं। पुशअप लगाते हैं, फिर बाद में ताली भी मारते हैं कि यस वी डिड इट। वो पुशअप्स की फॉर्म जो है वो चेस्ट बर्पी है। वो पुशअप एक्चुअली नहीं करना होता, वो इस फॉर्म में होता है। जंप एंड डाउन, फ्लोर, चेस्ट ऑन फ्लोर एंड अप। तो ये 3 एक्सरसाइज मैंने कार्डियोवैस्कुलर की बताई है। बैक के मसल की वो अभी हम आगे बताएंगे वो कैसे होता है। ये 3 एक्सरसाइज मैंने बताई, रिपीट करता हूँ मैं। जंपिंग जैक 20 टाइम्स, हाई नीज एंड 20 बर्पीज किन मसल्स को टारगेट करती है? ये सिर्फ और सिर्फ आपके कार्डियोवैस्कुलर को ट्रेन करेगी, आपके हार्ट को ट्रेन करेगी और आपका हार्ट हेल्दी होगा। सही है, आप 3 टाइम्स रिपीट कर सकते हैं और ये एक्सरसाइज आप डेली भी कर सकते हैं। तो दूसरी एक्सरसाइज की बात करते हैं। जिन लोगों के खवातीन जो घर पे देख रही हैं, जिनकी लेग में फैट है या जो लोगों की फैट नहीं है, जो बिल्कुल ही पतली टांगे हैं, तो उन दोनों के इफेक्टिव है। जिनके फैट होगा उनका फैट कम हो जाएगा और जिनकी पतली टांगे वो टोन्ड हो जाएंगी। ओके, तो अगर अच्छा माशाल्लाह से मैं देख रही हूँ हारिस तो बोलने के साथ भी कैलोरीज बर्न कर लेते हैं। तो इस पोजीशन पे आप आएंगे और स्क्वाट्स करेंगे। अच्छा, अगर आप देखें तो ये 90 डिग्री एंगल बनाया हुआ है मैंने। स्ट्रेट न्यू जाऊं और ये 90 डिग्री पूरा बन गया। तो 3 चीजें मैं आपको बता देता हूँ, मेक श्योर करनी है आगे ना जाए आपके पाँव से। 3 चीजें मेक श्योर करनी है। ये पोजीशन ना हो, ये पोजीशन ना हो और ये पोजीशन ना हो। मतलब आपकी नी आपकी टो को फॉलो करेगी, पैरेलल होगी। सही है, आगे नहीं जाएगी और आपका एंगल 90 डिग्री का होगा। मैं करके दिखाता हूँ इसको। ओके, ठीक है, इसकी रिपीटेशन आप करेंगे 15। दूसरी एक्सरसाइज बहुत मजे की है, लंजेस है, फॉरवर्ड लंजेस। इस पोजीशन पे लंजेस आर नेवर मजेदार। प्लीज हारिस, लंजेस सबसे मुश्किल होते हैं। अगर आपको ये बहुत इजी लग रही है तो आप इसको थोड़ा सा एडवांस कर सकते हैं और वो है जंपिंग लंजेस। ओके, हार्ट रेट बढ़ता है और जैसे हार्ट रेट बढ़ता है कैलोरीज बढ़ना शुरू हो जाती है। और बहुत सारे लोगों का मसला है कि उनके हिप्स पे फैट होता है या फिर हैमस्ट्रिंग पे फैट होता है। तो उसके लिए बहुत ही मजे की इतना कुछ आप लोग बताने के लिए रुक जाए। हम एक और सेगमेंट करेंगे आपके साथ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हारिस बोल बोल के भी कैलोरीज बर्न करेंगे और वैसे भी हमारी कैलोरीज बर्न करवा देंगे। थैंक यू सो मच हारिस, हमारा वक्त यहाँ पे खत्म हो गया है। आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शाद रही आबाद रही, आपको कोई मैसेज देना है? अल्लाह हाफिज़ जी, अपना ख्याल रखिएगा। हैव अ ग्रेट वीकेंड अहेड। जुमा मुबारक। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।